बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग पब्लिक, सुबह बखैर। मैं हूँ रुकमा इरफान मलिक, मेरे साथ मौजूद हैं इरफान ज़हीर। इरफान कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र जी, अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग जी। और मैं इस दुआ इस उम्मीद के साथ आप सबको आज के शो में खुशामदीद कहती हूँ। आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे, दिन आपका बहुत खुशगवार गुजरेगा इंशाल्लाह। और सर्दी आप बहुत ज़बरदस्त अंदाज में इंजॉय करेंगे, बिकॉज सर्दी बहुत मज़ेदार किस्म की है। बहुत से लोगों के लिए थोड़ी सी परेशानी का बाइस भी है, बट मेरे ख्याल में इस तरह की सर्दी, बिकॉज आगे आने वाले की सर्दी भी अब चंद दिन की मेहमान रह गई है। सो ये जैसे ही और 10-15 दिन गुजरने और उसके बाद मौसम तब्दील होना शुरू हो जाएगा और फिर हम देखेंगे, फिर हमने 6-7 महीने गर्मी की शक्ल ही देखनी है, गर्मी को ही बैर करना है। सो दिस इज द टाइम सर्दी को बड़े मजेदार बस उसमें फोग वाला एलिमेंट, जिस तरह हमने कल भी बात की थी, बहुत इंटेंसिव किस्म की आज फोग थी और ड्राइविंग पर्टिकुलरली बहुत मुश्किल हो जाती है। और सबसे बड़ी, जैसे कल भी मैं जैसे बात कर रहा था कि एक मंथ के लिए किया जा सकता है कि हम ऑफिस की टाइमिंग और इस तरह की, जिस तरह की आपके स्कूल्स वगैरह हैं, अगर आप 1 घंटा थोड़ा आगे कर दें तो लोग परेशान ना हो। तो अभी भी मैंने देखा कि काफ़ी ज़्यादा, जब हम आ रहे थे ऑफिस तो देखा काफ़ी ज़्यादा लोग परेशान थे और काफ़ी ट्रैफिक ब्लॉक थी और एक्सीडेंट के बहुत ज़्यादा इसमें चांसेस हो जाते हैं। मोटरवे स्टिल ब्लॉक, तो सारी ट्रैफिक को राउट करना पड़ता है आपको जीटी रोड की तरफ, तो उधर भी काफी ज्यादा ट्रैफिक होती है। तो इस तरह की चीजें बहुत ज्यादा डेंस फॉग है। मैं भी आज आते हुए थोड़ा सा मैंने नोट किया, कल भी बहुत ज्यादा थी, बट ऑब्वियसली इस तरह की तमाम तर सिचुएशन में आप सब ने बहुत ज्यादा अपनी इख्तियात करनी है। और वैसे भी आज हम देख रहे हैं, आजकल इनफैक्ट कोविड प्लस सीजनल जो हम कहते हैं रिएक्शन, बिकॉज बहुत से लोगों को जो कहते हैं मौसमियाती तब्दीलियों के बायस नज़ला, ज़ुकाम, बुखार हो रहा है। कुछ ओमिक्रॉन के केसेस हैं, कोविड के केसेस हैं और इसके साथ साथ ये सीजनल साइड इफ़ेक्ट्स भी चल रहे हैं। सो ऐसी तमाम तर सिचुएशन में बहुत सा ख्याल रखने की ज़रूरत है। सो अभी हम आज की टॉप स्टोरीज अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करेंगे। विल स्टार्ट फ्रॉम डेली डोज, उसके बाद हम बात करेंगे, जनाब PSL के गाने ने रिलीज़ होते ही धूम मचा दी है, बट इसके साथ साथ अगर हम देखें तो बहुत से लोग हैं जो क्रिटिसाइज भी कर रहे हैं और अली जफर के गाने को याद कर रहे हैं कि उनको गाना चाहिए था, उनको मौका दिया जाना चाहिए। तो बड़ी बात वैसे रोमा देखी जाए तो बिल्कुल ठीक है कि जिस तरह की हाइप अली जफर के सॉन्ग्स ने ली थी, बाकी जितने भी हमने देखे लास्ट 3 सीजन्स के अंदर सॉन्ग्स आए, उस तरह की हाइप नहीं ले सके। और अली जफर के सॉन्ग्स अभी भी, जब भी PSL का नाम होता है तो ऑटोमेटिकली आपके जिसे कहते हैं कि आपके लिफ्ट पे आप गुनगुनाना शुरू कर देते हैं। Exactly. तो अली जफर को एसोसिएट तो किया क्या जाना था, चाहिए। सीटी बजेगी खेल जमेगा, ये वो कमाल तो था। वो तो कमाल ये आजकल भी मतलब आप सुने ना तो बड़ा मजा आता है। कुछ चीजें होती हैं एवरग्रीन, सदाबहार, आप जब भी सुने आप वैसे ही एंजॉय करते हैं जैसे आप स्टार्ट में उसको एंजॉय करते थे। बहरहाल ये भी गाना अच्छा है, खैर इसको भी हम आगे चलकर डिस्कस करेंगे। इसके अलावा कल की एक बहुत अहम स्टोरी, शहजाद अकबर साहब का इस्तीफा इस वक्त मुअम्मा बना हुआ है और इस इस्तीफे के बाद ये कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस पर तबसरा भी किया और उनका ये कहना था कि भाई शहजाद अकबर साहब डिलीवर नहीं कर पाए। बट एनीवेज इसको भी हम आगे चलकर तफसीलन डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ भारत की जानिब से एक और घिनौना इकदाम उठाया गया है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जिसको हम कहते हैं, आज़ादी इजहार, मतलब जो आपकी राय होती है उसके हुकूक उनको सल्ब करना। सो इस हवाले से बहुत सी पाकिस्तानी वेबसाइट्स, यूट्यूब चैनल, सोशल मीडिया अकाउंट्स, उनको भारत में बंद किया जा चुका है। इसको भी आज हमने डिस्कस करना है। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस हमारे साथ एक बहुत ज़बरदस्त फैशन डिज़ाइनर भी मौजूद होंगी। हम आजकल देख रहे हैं जितने भी हमारे टॉप के ब्रांड्स हैं, टॉप के फैशन डिज़ाइनर्स हैं, वो एक्ट्रेसेस और मॉडल्स को छोड़कर टिकटॉकर्स की तरफ जा रहे हैं और ब्रांड शूट्स उनसे करवा रहे हैं। सो व्हाट इज द रीजन? क्या ये लोग इतने क्या कहते हैं ट्रेंडिंग में आ गए हैं कि इनसे शूट करवाए जा रहे हैं? अच्छी बात है, हर एक को मौका देना चाहिए, बट किसी को फील्ड है जी, जिसके लिए मैदान खुला है, जो आए खेले। बट इस पर मैंने देखा है कि जेलसी फैक्टर आ रहा है। मैंने बहुत से एक्टर और एक्ट्रेसेस को देखा है जो मेरे भी कांटेक्ट में, उनमें से कुछ थे। सो वो कहते हैं कि करते क्या है, सिर्फ हल्का सा कोई जेस्चर दे देना, कोई 10-15 सेकंड में एक्ट करके, और उसके बाद ये लोग इतनी नजरों में आ गए, मतलब वो क्रिटिसाइज करते हैं। बट एनीवेज इसको भी आज हमने डिस्कस करना है। ऑनलाइन बिजनेस, फ्रीलांसिंग, इसको भी हम डिस्कस करेंगे और बगैर डिग्री के आप किस तरह से लाखों रुपए कमा सकते हैं, वो तरीका क्या है, वो जादू क्या है, इसको भी आज हम जानने की कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ मुआशी नाहमवारी के बायस हम देख रहे हैं कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में 23 लाख अफराद इस वक्त जहनी अमराज का शिकार हैं और बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि मेंटल इलनेस को, मेंटल ट्रॉमास को कोई बीमारी समझते ही नहीं है, बिकॉज इसको यहाँ पर डिस्कस करना एक टैबू समझा जाता है। इसको भी आज हम डिस्कस करेंगे और हम ऑफ एंड ऑन भी इस तरह की चीजें डिस्कस करते रहते हैं, बिकॉज मेरे ख्याल में ये हम जिस दौर से गुजर रहे हैं इसका सबसे बड़ा मसला मेंटल इलनेस है, स्पेशली अगर हम यंगस्टर्स की बात करें। सो इसको भी आज हम डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ हुकूमत पाकिस्तान और
PPMA کی طرف سے افغانستان کو طبی امداد. کل بھی ہم نے دیکھا, ہم نے ڈسکس بھی انفیکٹ اپنے شو میں کیا کہ افغانستان میں ہم انسانی بحران, خوراک کا بحران بہت زیادہ دیکھ رہے ہیں. اس کے لیے مختلف شخصیات بہت کام کر رہی ہیں, NGOs بہت زیادہ کام کر رہی ہیں, یونائٹڈ نیشنز کے بھی ادارے کام کر رہے ہیں. وہ جیسے سینکشنز ان کے اوپر ہیں, اس کی وجہ سے کافی زیادہ لمیٹائز کیا گیا ہے, تو بڑا اچھا اقدام ہے کہ چلیں کوئی نہ کوئی تو اس پہ آ رہا ہے آگے اور ان کی ہیلپ کر رہا ہے. اور آنے سے زیادہ بہت سی امداد اب بھیجی جا چکی ہے. انفیکٹ یہاں کی جو فارماسیوٹیکل کمپنیز ہیں, انڈسٹری ہے, اس کے لیے بھی سوچا جا رہا ہے کہ ان کو افغانستان میں جا کر اسٹیبلش کیا جا سکے. سو ویل ڈسکس ان ڈیٹیل ان دا نیکسٹ آور. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ایک مووی کا ٹریلر بھی ہے وچ از اے کامیڈی مووی, وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اس کا ٹریلر. سو ڈیلی ڈوز کی ہمارے پاس پہلی انٹرسٹنگ سٹوری ہمارے پاس شام سے ہے, وچ مینس سیریا سے ہے. اور ہم نے دیکھا کہ بہت سے لوگ جب کچھ بھی چیزیں موسٹ آف دا ٹائم افورڈ نہیں کر سکتے, سو ان کے پاس جو آلریڈی اویلیبل چیزیں ہوتی ہیں ان کو وہ سم ہاؤ ریسائیکل کر کے کچھ نہ کچھ کر دیتے ہیں تاکہ وہ اس سے فائدہ اٹھا سکے. سو ایسی ہی انوویشن ہم نے دیکھی. شام میں اس وقت جناب خون جما دینے والی سردی, ڈیڈلی کولڈ, فریزنگ کولڈ, لوگوں کو بہت پریشانی کا سامنا ہے. ایسے میں ایک شخص جو کہ ہیٹر افورڈ نہیں کر سکتا تھا, اس کو کہیں سے میزائل ملے جو کہ خستہ حال ہو چکے تھے, تباہ ہو چکے تھے. اس نے کیا کیا, ان میزائلوں کو اپنے گھر لے کر آیا, اس کے ہول کو ہیٹر میں تبدیل کیا اور اب وہ بڑے اچھے انداز میں ہیٹر سے ہیٹ جو ہے وہ حاصل کر رہا ہے. سو دس از سم تھنگ ویری انٹرسٹنگ. لیکن میرا خیال ہے کہ آپ انسان کئی دفعہ ایسا ڈیسیژن لینے سے پہلے سوچے گا کہ خدا نہ ہوتا چل نہ جائے, کیونکہ بڑا رسکی بھی ہو سکتا ہے. نو یہ تو تباہ ہو چکا تھا نا, خراب ہو چکا تھا. وہ ٹھیک ہے بات, لیکن ایسی چیزوں کا آپ کو پتا ہے جب وہ مینوفیکچرنگ کی جاتی ہے تو پارٹس ایسے ہڈن بھی کئی دفعہ ہوتے ہیں کہ یو نیور نو کہ کیا چیز ایسی چیز ہے. اور میرا خیال ہے اس کے چلو انوویشن کی رسک لیتے ہوئے سے ڈرنا چاہیے اور ایسی چیزوں کو ٹرائی نہیں کرنا چاہیے. آپ بچت کسی اور طریقے سے بھی ٹرائی کر سکتے ہیں. میرے خیال میں when something is like not in use اور وہ بالکل خراب ہو چکی ہے اور اس کو تباہ ہوئے ہوئے بھی اتنے سال ہو چکے ہیں, سو میرا خیال ہے تب اس کو اس طرح سے یوز کرنا, ریسائیکل کرنا کوئی خطرناک بات نہیں ہو سکتی. روما دوسرے پرسپیکٹیو بھی ہے نا, اکثر ہم نے بڑی ایگزامپلز ایسی دیکھی ہیں کہ لوگوں نے سمجھا یہ بیکار ہے, چیز خراب ہو چکی ہے, بٹ وہ جب اس کو استعمال کی تو کوئی نہ کوئی کبھی بلاسٹ ہو جاتا ہے. کبھی جیسے گن کی تو اکثر ایگزامپل دیکھتے ہیں کہ یہ تو بڑی پرانی گھر میں پڑی تھی, کچھ بھی نہیں, وہ ٹرائی کی, کلینینس کے اندر ہم نے دیکھا وہ فائر لگ جاتا ہے. تو میرا خیال ہے جتنے بھی آرمز ہیں, ایسی چیزیں ہیں, اس کو تھوڑا اوائڈ ہی کرنا چاہیے. ہیومن لائف سے امپورٹنٹ کوئی بھی زیادہ چیز نہیں رکھتی. بٹ اگین اس نے ایک ایکسپیریمنٹ کیا اپنے پارٹ کے اوپر, انوینشن جو کہتے ہیں ضرورت ایجاد کی ماں ہے, اسی رول پہ بھائی صاحب نے عمل کیا اور انہوں نے تیار کر دیا. اس کے ساتھ ساتھ ابھی ہم اپنی اگلی سٹوری کی طرف آئیں گے. ایک احتجاج کیا گیا ہالینڈ میں, کووڈ ریسٹرکشنز ہم نے پوری دنیا میں دیکھی اور آہستہ آہستہ جہاں جہاں پر چیزیں بہتر ہوتی جا رہی ہیں وہاں پر ریسٹرکشنز میں بھی ہم کمی دیکھ رہے ہیں, نرمی دیکھ رہے ہیں. انوکھا احتجاج ان اے وے ہوا کہ ایمسٹرڈیم کا ایک تاریخی کانسرٹ ہال ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سے وہاں پر عجائب گھر ہیں. obviously جہاں پہ کورونا نے پوری دنیا کو متاثر کیا, بہت سے ممالک کو متاثر کیا, سملر سچویشن تھی ایمسٹرڈیم میں, ہالینڈ میں. اور یہاں پر اب ہم نے دیکھا کہ لاسٹ منتھ جمز کھول دیے گئے, باربر شاپس کھول دی گئیں, بٹ لوگوں کو یہ تھا کہ بھئی یہ چیزیں تو کھل گئی ہیں لیکن ہماری منٹل ہیلتھ کے لیے, جو مطلب انجوائمنٹ کے لیے, لیجر ٹائم کے لیے کچھ ایکٹیویٹیز مزید بھی ہونی چاہیے جن کے لیے ثقافتی مراکز کا کھلنا بہت زیادہ ضروری ہے. سو انہوں نے انوکھا احتجاج کیا بیکاز وہاں پر باقی تمام چیزیں, جمز وغیرہ تو کھل چکے ہیں, ثقافتی مراکز نہیں کھلے گئے. سو انہوں نے ثقافتی پوائنٹس پر جا کر وہاں پر اپنی کٹنگز کروائیں, صرف ایک اپنا سمبولک احتجاج ریکارڈ کروانے کے لیے. سو یہ بھی ایک انوکھا احتجاج تھا اور بڑا انٹرسٹنگ قسم کا تھا, ویورز کے ساتھ شیئر کیا. ہاں بالکل, اس میں ایسے ہی ہے کہ ہم جیسے دیکھ رہے ہیں کہ ابھی جیسے 5th ویو آئی ہے تو ساری دنیا میں دوبارہ لاک ڈاؤن چیزوں پہ جا رہے ہیں, تو اس میں جس کا جو پروفیشن ہے اوبیسلی جب اس کے اوپر ہیمپر ہوتی ہے یہ چیز تو وہ اس پہ مائنڈ کرتا ہے اور وہ برا بھی لگتا ہے انسان کو. اب یہ ایک عجیب چیز تھی کہ انہوں نے باربر شاپ اور یہ تمام سلون اوپن ہے, باقی چیزیں ایکٹیویٹی جم اوپن ہے, بٹ میوزیم اوپن نہیں ہے. تو اس میں اس طرح کے جب وہ کنٹرڈکشن آئے گی تو پھر لوگوں کا احتجاج تو بنے گا, اور انہوں نے پھر آ کے ادھر میوزیم میں آ کے کٹنگ کرنا شروع کی. بہت ڈفرنٹ قسم کا احتجاج تھا اینڈ پیپل لائکڈ اٹ ٹو بی ویری آنیسٹ.
نیکسٹ اسٹوری کی طرف آتے ہیں. فرانس کی ہے جناب جنہوں نے کھانے پینے اور رہنے کی ایک ڈگری متعارف کروا دی اور آپ اس میں ماسٹرز کر سکتے ہیں. سو میں سوچ رہی تھی کہ مجھے بھی اس طرح کی کوئی نہ کوئی ڈگری کرنی چاہیے بیکاز میں بہت زیادہ شوقین ہوں کھانے پینے کی. سو یہ دیکھیں مختلف قسم کی چیزیں ہیں جو اس کے کورس میں شامل کی گئی ہیں. اچھا جوکس اپارٹ اس کا پرپز یہ ہے کہ بہت سے لوگوں کو ایٹ سم سٹیج بہت سی سوشل سچویشنز کا سامنا ہوتا ہے جس میں آپ کے حالات بگڑ بھی سکتے ہیں, آپ کے حالات ویری بھی کر سکتے ہیں, بہت سے کلچرل چینجز بھی آ سکتے ہیں. سو ان تمام چیزوں کو اس لیے متعارف کروایا گیا ہے کہ ایک انسان جو بھی کوئی یہ ڈگری حاصل کرے, جو بھی یہ کورس کوئی کرے, اس کو پراپر انداز میں ٹریننگ دی جائے کہ بھئی کن حالات میں کیسے آپ نے بیہیو کرنا ہے, کس طرح سے رہنا ہے, کس طرح سے بجٹنگ کرنی ہے, کس طرح سے کھانا پینا ہے, کس طرح سے آپ رہ سکتے ہیں. اس ڈگری کا مقصد اصل میں یہ ہے. لارجسٹ پرسپیکٹو میں آپ نے جس طرح بتایا یہ بڑی زبردست چیز ہے, ایک ڈیفرنٹ فیلڈ انٹروڈیوس کی انہوں نے, اور میرا خیال ہے کہ اب جس طرح کی نئی چیزیں آ رہی ہیں اس طرح کی چیزیں آنے سے اویئرنیس لوگوں میں بڑھے گی اور ہر چیز کا پازیٹیو امپیکٹ آپ لیں گے. اور پلس یہ کہ آپ صرف لمیٹائز نہیں کرتے, اپنے آپ کو ڈفرینٹ چیزوں کو ایکسپلور بھی کرتے ہیں ساتھ ساتھ. اور جیسے آپ نے کہا کہ اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز جو جسٹ اس کی ہے وہ یہی ہے کہ آپ کو ہر سرکمسٹانسز کے اندر اپنے آپ کو کسٹمائز کیسے کرنا ہے, یہ سب سے اصل چیز ہے. اور لوگ ہوتا کیا ہے کہ روما ہمارے بھی یہی ٹینڈنسی ہے کہ زیادہ چیز ہے تو زیادہ لمبا کھانا پینا دسترخوان بڑھا لیا جائے, کم ہے تو پھر وہ کنٹرول نہیں کر پاتے لوگ. تو یہ میرا خیال ہے ہیومن سائیکی کے لحاظ سے اچھی پرسپیکٹیو میں چیز بالکل ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ اسٹوری کی طرف آئیں. اسٹوری ہمارے پاس جناب یہ ہے کہ پی ایس ایل کا نیا گانا آگے دیکھ ریلیز کر دیا گیا ہے. سنگرز جو ہیں جناب وہ عاطف اسلم ہیں اور آئمہ بیگ ہیں. جب یہ ٹویٹر پر آیا اور اس پر ٹرینڈنگ میں بھی ہے, لیکن لوگوں نے اس کو, کچھ لوگوں نے پسند کیا, بہت سے لوگ اس کو سن کے علی ظفر کو یاد کرتے دکھائی دیے. بہت کرٹیسزم بھی سامنے آ رہا تھا کہ نہیں, عاطف اسلم بھی ایک رائٹ آپشن نہیں تھے, رائٹ چوائس انفیکٹ نہیں تھے. یہ گانا جو تھا وہ علی ظفر کو ہی گانا چاہیے تھا. میرے خیال میں وہ ان کا ایک کیا کہتے ہیں کلک ہو گیا وہ لوگوں کو اور وہ چل گیا. انہوں نے پہلے تینوں سیزن میں جو سانگز تھے سارے کلک کی ان کے کیے, تو وہ بس ایک ایسوسیشن ہم جسے کہہ سکتے ہیں, ٹیگ ان کہہ سکتے ہیں, وہ ان کے ساتھ لگ گئی. اور اوبیسلی باقی جنہوں نے گایا بعد میں انہوں نے بھی اچھا گایا, بٹ اس طرح شاید وہ ہائپ نہیں لے سکے جس طرح علی ظفر نے لی. اور اسی لیے میرا خیال ہے جب بھی کوئی نیا سانگ آتا ہے تو ایکسپیکٹیشن لیول اسی طرح ہی ہوتا ہے کہ جس طرح علی ظفر نے گایا. اچھی چیز میں ایک بتاؤں, ایٹ لیسٹ جو لاسٹ جو سانگ تھا آپ کو یاد ہوگا نصیب العال کا, جس پہ کنٹروورسی سٹارٹ ہوئی شعیب اختر کے کمنٹ, اس کے کمپیریزن میں دیکھا جائے تو میرا خیال ہے اس طرح کی ابھی کنٹروورسی نہیں آئی, بٹ ابھی اس کو کمپیریزن علی ظفر کے اندر لے آئے. بٹ میرے خیال میں کمپیریزن بنتا نہیں ہے نا, ہر ایک کا ایک اپنا انداز ہوتا ہے, اور ان کی وہ چیز اس ٹائم پر کلک کر گئی. ہو سکتا ہے اس ٹائم پر اگر عاطف اسلم نے بھی یہ گانا گایا تو لوگوں کو کلک کر جاتا, اور اس میں ان کی چلے سنگنگ کا کمال ہے, بٹ میوزک لیرکس بہت سی چیزیں میٹر کرتی ہیں. ایون روما میں اگر نصیب العال کی بھی ہم بات کریں کہ جو ان کی اپنی کیپیسٹی ہے, جو سٹائل ہے, جس طرح کے فوک سنگر ہیں, تو اس لحاظ سے انہوں نے بھی ٹھیک ہی گایا تھا. بٹ وہ اوبیسلی ہم لوگ کچھ کرٹیسائز کرنے میں لمٹ کراس کرتے ہیں, بہت آگے چلے جاتے ہیں, اور وہ کافی زیادہ کرٹیسزم چلا. اتنا لوگوں نے میچز کو نہیں ڈسکس کیا جتنا لاسٹ شو کو کیا تھا, سانگز کو کر لیتے. بٹ اینی ویز مجھے تو خیر پسند آیا ہے. نیکسٹ اسٹوری کی, اور نیکسٹ اسٹوری جناب ہمارے پاس یہ ہے کہ جسٹس عائشہ ملک نے پاکستان کی تاریخ میں سپریم کورٹ کی پہلی خاتون جج کا حلف اٹھا کر تاریخ رقم کر دی ہے. گزشتہ روز ہم نے دیکھا چیف جسٹس آف پاکستان گلزار احمد صاحب نے ان سے حلف بھی لیا اور پراپر اس کی تقریب منعقد کی گئی. اینڈ اپارٹ فرام دس ان کے بارے میں ہمیشہ سے کہا جاتا ہے کہ انتہائی قابل خاتون ہیں اور میرٹ پر انہوں نے ہمیشہ سے ڈیسیجنز کیے ہیں. بٹ انفارچونیٹلی ان کا یہ جو معاملہ تھا تقرری کا تھوڑا سا کنٹروورسی کا شکار ہوا, بیکاز اس میں سینیورٹی کے کچھ ایسپیکٹس کو لایا جا رہا تھا. کل جب انہوں نے حلف اٹھایا اس کے بعد میڈیا کے کچھ لوگوں نے جب چیف جسٹس صاحب سے کچھ سوالات کیے جس میں انہوں نے کہا کہ آپ ان کو ایز اے جج پرائرٹی دیں گے یا ایز اے خاتون, سے ان کا جواب تھا خاتون کے طور پر. پھر سینیورٹی کے حوالے سے بھی کچھ ہمارے میڈیا کولیگز سے انہوں نے سوال کیا, سو انہوں نے جواب دینے سے ہی لائک انکار تو نہیں کیا, بٹ انہوں نے اس چیز کو ایوائڈ کیا. بٹ اینی ویز بڑی خوش آئند بات ہے, اور پاکستان کی ہسٹری میں پہلی بار ایسا ہوا ہے. سو بہت زبردست ہے, اور بہت سے لوگوں کی بینگ اے لائر آپ کو بتاتا ہوں کہ ان کی ریپیوٹ جو میں نے بھی پہلے جب یہ ہم پریکٹس کر رہے تھے تو دیکھا کہ بڑی زبردست ان کی ریپیوٹ تھی اور بڑی ایک آنریبل قسم کی جج تھی. اور اس میں سیکنڈ چیز روما اس میں یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے 50% جو ہے نمائندگی خواتین کی وہ کمپلیٹ کر دی آفٹر 74 ایئر. یہ ایک بہت بڑا اقدام ہے. تو میرا خیال ہے کہ جو ہم ایکویلٹی کی بات کرتے ہیں, رائٹس کی بات کرتے ہیں, تو یہ چھوٹے چھوٹے جو اس میں پکس ہم فیل ہو رہے ہیں, اس طرح کے ڈیسیژن جو آ رہے ہیں, یہ میرا خیال ہے کہ ایک بڑا اچھا قدم ہے. اور کسی بھی ڈیولپنگ کنٹری کے حوالے سے اگر بات کرتے ہیں تو جو ایکویلٹی کی ہم بات کرتے ہیں اور ویمن رائٹس کی پرٹیکولرلی اگر ہم ڈسکس کریں تو میرا خیال ہے کہ بڑا اچھا اقدام ہے. اور
یہ آگے آنا Exactly. چاہیے سب کو. ٹھیک ہو کیا. اور ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ انتہائی سخت اور با اصول جج بھی ہیں اور خاتون بھی ہے. سو میرے خیال میں ایک خاتون کا یہ والا ڈیکورم بنتا ہے, ہونا چاہیے خاتون کو تھوڑا سا جج کو ویسے ایسے ہی ہونا چاہیے, جج کو بھی ہونا چاہیے, اور بینگ فیمیل بھی آپ میں یہ چیزیں ہونی چاہیے. نیکسٹ سٹوری کی طرف, اینڈ the next story is the last story of our daily dose. دبئی ایکسپو میں دنیا کے سب سے بڑے قرآن مجید کا نسخہ جو ہے وہ پیش کر دیا گیا. پاکستان پیویلین میں اس کی نمائش کی گئی اور اس کا افتتاح پاکستان کے وزیر تجارت جناب عبدالرزاق داؤد صاحب نے کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے عالمی ایوارڈ یافتہ آرٹسٹ ہیں شاہد رسام 200 انہوں نے اپنے شاگردوں کے ساتھ یہ انمول نسخہ تیار اس وقت کر رہے ہیں. اس کے پہلے سورہ رحمان کے پہلے 6 صفحات کو ابھی تک پیش کیا گیا ہے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آنے والے چند سالوں میں پورا قرآن پاک کمپلیٹ ہونے کا امکان ہے. اور سب سے زبردست اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ پورا قرآن پاک جو ہے وہ سونے اور تانبے سے تیار کیا جا رہا ہے, اس کی تاروں کا اس میں استعمال کیا جا رہا ہے. کچھ ویژولز بھی ہیں بہت خوبصورت ماشاءاللہ. اس میں کافی لوگ اس طرح کی چیزیں کر رہے تھے. میرے اپنے انکل ہیں وہ عامر رضا, وہ لکھتے ہیں اس میں پیٹنگ کے تھرو وہ قرآن پاک لکھتے ہیں. بٹ یہ جس طرح آپ نے بتایا کہ یہ تانبے اور سونے کی تاروں کے ساتھ بنایا گیا, اور اس کے جو سائز ہے ماشاءاللہ بہت خوبصورت, بہت مطلب وہ بہت ہی زیادہ اٹریکٹیو نظر آ رہا ہے. اور یہ ایک بڑی یونیک چیز ہے. میرا خیال ہے کہ اس طرح کی چیزیں آپ کے جو دین کے ساتھ لگاؤ کو بھی شوکیس کرتی ہیں, اور آپ کی ایک نئی جنریشن کے لیے بھی بڑی الیورنگ ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. سو ویورز, یہاں پر ہمارا ڈیلی ڈوز اپنے اختتام کو پہنچا. ابھی ہم ایک شارٹ بریک کرنی ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے, بہت سی چیزیں, بہت سے موضوعات آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. اسٹے ود اس اینڈ گڈ مارننگ. بائے بائے سلون, ہیلو اینڈ فرینڈز. تو جناب خواتین کی بیوٹی کو لے کر ہم بات کریں گے, بیکاز خواتین اپنی بیوٹی کے حوالے سے بہت زیادہ کانشیس ہیں, اور بہت زیادہ انفیکٹ اگر ہم کہیں کہ ایکسٹرا کانشیس ہوتی ہیں, سو یہ کہنا ہرگز غلط نہیں ہوگا. اور اگر ہم بیوٹی کے اسپیکٹ میں دیکھیں سو بہت سی خواتین ایسی ہیں جو ان وانٹڈ ہیئر سے بہت زیادہ پریشان ہوتی ہیں. آبویسلی جب ان وانٹڈ ہیئر ہوں گے تو آپ کی وہ خوبصورتی کو بہت زیادہ ڈیمیج کرتے ہیں, ماند کر دیتے ہیں. سو اس کے لیے بہت سے پروسیجرز ہیں جن کو آپ کو مطلب پراپر ٹائم نکال کر آپ کو کسی سیلون جانا پڑے گا, یا کہیں پہ بھی جا کے سروسز لینی پڑیں گی. اچھا, جب آپ اس کے لیے ٹائم نکالیں گے سو نارملی یہ چیز تھوڑی سی ٹائم کنزیومنگ ہو جاتی ہے. خواتین آج کل بہت زیادہ بزی ہیں, کچھ تو ورکنگ لیڈیز ہیں جو باہر کام نہیں کرتی, ان کے اوپر گھر کی بہت زیادہ رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں. سو ایسے میں کوئی ایزی اور کوئک وے ہونا چاہیے کہ آپ کا جو ٹائم ہے وہ بچ سکے. اس کے ساتھ ساتھ بہت سی خواتین اس چیز سے اگری بھی کریں گے کہ جب آپ کسی بھی سیلون پر جاتے ہیں اور وہاں پر مختلف قسم کے پروسیجرز کرواتے ہیں سو وہ موسٹ آف دا ٹائم بہت پینفل ہوتے ہیں, اور اگر آپ بار بار ان پروسیجرز کو ریپیٹ کریں سو وہ آپ کی اسکن کو بہت زیادہ لوز بھی کر دیتے ہیں اور انفیکٹ ڈل بھی بنا دیتے ہیں. اس کے لیے اینفرنچ از دی بیسٹ فارمولا. اس میں بہت سی ایسی چیزیں شامل ہیں جو ابھی میں آگے چل کر آپ کو بتاؤں گی, بھی شیئر بھی کروں گی, جو آپ کی اسکن کو بہت زیادہ سلکی اسموتھ بناتی ہیں. پلس یہ بہت زیادہ بچت کے اسپیکٹ میں ہم دیکھیں تو آپ کا جو وقت ہے وہ بہت زیادہ بچ سکتا ہے. اس کے علاوہ بہت زیادہ ایزی ٹو یوز ہے, کوئک ٹو یوز ہے, کہ اگر آپ کو کہیں پر بھی جانا ہے اور آپ نے اپنے ان وانٹڈ ہیئر سے چھٹکارا پانا ہے سو اس کے لیے اینفرنچ کو آپ فوری طور پر استعمال کر سکتے ہیں. لیس دین 5 منٹس میں آپ اپنی باڈی کے جو غیر ضروری بال ہیں ان کا خاتمہ ممکن بنا سکتے ہیں. پلس مزیدار بات کہ یہ لوشن میں بھی اویلیبل ہے اور کریم میں بھی اویلیبل ہے, ایون اس ساشے میں بھی اویلیبل ہے. پلس اس کے اگر ہم فارمولا کو دیکھیں سو اس میں شامل ہے بیبی آئل اور اس کے ساتھ ساتھ موئسچرائزر. جب آپ اس کو یوز کریں گے سو آپ کی جو سکن ہے وہ بہت زیادہ سلکی ہو جائے گی, بہت زیادہ اسموتھ ہو جائے گی. یہ ایک نیا فارمولا ہے جو اینفرنچ کی جانب سے متعارف کروایا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی انٹرسٹنگ قسم کی بات کہ اس میں روز فریگرنس کا استعمال کیا گیا ہے, اس میں گلابوں کی خوشبو شامل ہے. نارملی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب آپ ہیئر ریموونگ کریمز کا استعمال کرتے ہیں سو ان کی جو سمیل ہوتی ہے وہ بہت زیادہ اریٹیٹنگ ہوتی ہے اور بہت زیادہ وہ وائڈلی اسپریڈ کر جاتی ہے اور بہت زیادہ آپ کو اریٹیٹ انتہا کا کر رہی ہوتی ہے. سو یہ جو روز فریگرنس ہے یہ آپ کو بہت زبردست قسم کی فریگرنس دے گی. اس کے ساتھ ساتھ بیبی آئل ہے, موئسچرائزر ہے, اسکن کو سلکی اسموتھ رکھیں گے. پلس آپ لیس دین 5 منٹس اس میں یہ تمام کام کر سکتے ہیں. لائک
लाइक लेस देन 5 मिनट्स में आप अपनी बॉडी के गैर ज़रूरी बालों का खात्मा मुमकिन बना सकते हैं। इसके साथ साथ सिर्फ यही नहीं, इनफ्रेंच आपके लिए ला रहा है कीमती इनामात जीतने का मौका। 20 सेकेंड्स की एक वीडियो आपने हमें इस इनफ्रेंच के किसी भी पैक के साथ हमें शेयर करनी है और वीडियो 20 सेकेंड्स की होनी चाहिए। उसके बाद आप हमें व्हाट्सएप करें। व्हाट्सएप नंबर आप इस वक्त स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे 030693199749। इस पर हमें ये वीडियो शेयर करें और उसके बाद आप लकी ड्रॉ का हिस्सा बनकर बहुत से कीमती इनामात जीतने का मौका भी पा सकते हैं। सो व्यूअर्स, अभी इसी के साथ हम शो में आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे लोगों की एंटरटेनमेंट की। हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में हमने थोड़े दिन पहले भी डिस्कस किया, जो हमारी फिल्म इंडस्ट्री है वो पहले ही थोड़ा सा ज़बू हाली का शिकार कह लें थी और उसके बाद हमने देखा कि जब कोविड आया तो सिचुएशन थोड़ी सी और ज़्यादा ख़राब हो गई। अच्छा, ये तमाम चीज़ें जब हुई फिर इसमें हमने देखा कि बहुत से सिनेमाज जो हैं वो खुल चुके हैं, लेकिन हमने बहुत से जब मूवी डायरेक्टर्स को अपने शो में आने की दावत दी, अपने प्रोड्यूसर्स को शो में आने की दावत दी, तो उनका यही कहना था कि हमारी बहुत सी मूवीज़ तैयार पड़ी हैं बट जो सिनेमा मालिकान है वो हमारे साथ कॉपरेट नहीं करते। तो तब भी हमने एक रिक्वेस्ट अपने देखने वालों से की थी कि सिनेमा मालिकान को भी चाहिए कि जो मूवी बना रहे हैं, जो प्रोडक्शन के लोग हैं, जो डायरेक्टर्स हैं, उनके साथ भरपूर किस्म की कोऑर्डिनेशन की जाए, प्रॉपर तरीके से मुल्क में जो हमारी इंडस्ट्री है उसकी बहाली के लिए काम किया जाए और मिलजुल कर काम किया जाए। ये नहीं कि आप सिर्फ हॉलीवुड की मूवीज़ लगा रहे हैं या अपने जो आपने सेट किए हैं कि भाई ये मूवी हमें ज़्यादा रेटिंग दे सकती है, ज़्यादा ऑडियंस दे सकती है, सिर्फ आप वही लगाएं। नहीं, आपने पाकिस्तानी मूवी भी लगानी है सिर्फ इस माइंडसेट के साथ कि हमारे यहाँ पर बहुत सी चीज़ें अभी मुतासिर हैं, कुछ टेक्निकल फॉल्ट्स भी हैं हमारे पास, बहुत सी चीज़ें हैं जो उस तरह से सही नहीं, बट इसमें हमने क्या करना है कि अपने ही लोगों को आगे आने का मौका देना है। टैलेंट की हमारे पास कोई कमी नहीं है, बट इसमें हमने कोलैबोरेशन के साथ चलना है। हुकूमत को इनफैक्ट इसमें बहुत ज़्यादा अहम रोल प्ले करना पड़ेगा। इसी के साथ साथ एक और बहुत अहम बात, जहाँ पर हमने इंडस्ट्री की बात की है, बहुत सी चीज़ें हम अपने आने वाले शोज़ में भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। ज़रा क्रिकेट पर बात कर ले जनाब, और ICC के अवार्ड्स की जो लिस्ट जारी हुई है उसमें पाकिस्तानी खिलाड़ियों की कामयाबी का भाई जश्न मनाया जा रहा है। और अगर हम देखें तो हमारे ऑलराउंडर कप्तान बाबर आजम जो हैं उनको ODI में बेस्ट प्लेयर का अवार्ड जो है वो दिया गया है। सो दिस इज समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग और बाबर आजम के लिए बहुत सी मुबारकबाद। और इसके साथ साथ अगर हम देखें तो सिर्फ यही नहीं बल्कि शाहीन शाह अफरीदी ने भी अवार्ड अपने नाम किया है, मोहम्मद रिजवान भी इस अवार्ड लिस्ट का हिस्सा है। सो जबरदस्त है। इरफान जहीर वैसे तो मेरे आज को होस्ट थे, को एंकर थे इस शो के लिए, बट अब जरा हमको एनालिस्ट के तौर पर लेते हैं। इरफान, ओवर टू यू, बताइएगा भाई। जी ऐसे ही है, ये बड़े सालों के बाद हुआ कि पाकिस्तान ने 3-4 किस्म के अवार्ड अपने नाम लिए। सबसे पहले बात करें तो पहले मोहम्मद रिजवान बेस्ट प्लेयर उनको दिया गया T20 के अंदर। बाबर आजम ने ODI प्लेयर ऑफ द ईयर का अवार्ड अपने नाम किया, बहुत आउटस्टैंडिंग। प्राइम मिनिस्टर ने भी खासतौर पर इनको मुबारकबाद दी। फिर शाहीन शाह अफरीदी की बात करें, उन्होंने भी बड़ा ज़बरदस्त एक परफॉर्मेंस पूरे साल के दी अंदर। उनके जो कंटेस्टर थे वो केन विलियमसन थे और डिफरेंट और प्लेयर भी थे, बट उसमें सबसे बड़ी चीज़ शायद ये थी कि उनको सर गैरी सोबरस शील्ड दी गई, जो कि बहुत बड़ा अवार्ड कंसीडर किया जाता है। फिर इसी तरह फातिमा सना, जिनको वुमेन इमर्जिंग प्लेयर के तौर पे दिया गया अवार्ड। तो ये 4 पाकिस्तानी क्रिकेटर्स को डिफरेंट अवार्ड्स दिए गए और मेरा ख्याल है कि ICC की तरफ से एक इस तरह की रिकग्निशन पाकिस्तानी प्लेयर को मिलना बड़ी खुशाइन बात थी। और साथ साथ जो बाबर आजम की एक और चीज़ थी कि जो ICC ने T20 टीम भी अपनी डिक्लेयर की, उसमें भी कैप्टनसी जो थी बाबर आजम को दी गई है। तो ये सारी अगर चीज़ों को देखते हैं तो मेरा ख्याल है कि बड़ी आउटस्टैंडिंग किस्म की अचीवमेंट थी पाकिस्तानी टीम के लिए और बाबर आजम के लिए इटसेल्फ। तो मेरा ख्याल है कि ये बड़ी खुशाइन चीज़ है और उम्मीद करते हैं कि इसी तरह ये प्रोग्रेस करेंगे 2022 में भी। ठीक है, बिल्कुल ठीक हो गया। अब हम थोड़ा सा शो में आगे बढ़ेंगे और पॉलिटिकल सिनेरियो को थोड़ा सा डिस्कस कर लें। कल एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का वाकया हुआ है, वाकया नहीं इनफैक्ट न्यूज़ जो कि मेन स्ट्रीम मीडिया की और उसके बाद सोशल मीडिया पर आई, ट्रेंडिंग में भी रही। हमने देखा कि शहजाद अकबर साहब ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया और ये जो इस्तीफ़ा था वो उन्होंने ट्विटर पर दिया। अच्छा, इससे पहले अगर हम इरफान थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाएँ तो बहुत सी कयास आराइयाँ ऑलरेडी चल रही थी। इमरान खान साहब बहुत ज़्यादा नाला थे कि शहजाद अकबर साहब
साहब ने अभी तक उस तरह से डिलीवर नहीं किया, क्योंकि तहरीक इंसाफ एहतसाब का नारा लेकर हुकूमत में आई थी। अब अगर हम देख लें तो इन 3 सालों में हमें कोई खातिर ख्वाह चीज़ें जो हैं वो होती नहीं। इससे पहले जब उन्होंने मतलब जलसे करते थे 2018 के इंतखाबात से पहले, तो वो यही एक बात कहते थे कि मैं चोरों और डाकुओं को छोड़ूंगा नहीं, और उसमें बिलखुसूस वो नाम लेते थे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का, शहबाज शरीफ साहब का। एहतसाब का नारा लेकर आए, उसके बाद हमने देखा कि एसिड रिकवरी यूनिट भी कायम किया गया, शहजाद अकबर साहब की ही सुपरविजन में वो था, फिर उनको उसके बाद मुशीर का भी कलमदान सौंप दिया गया। बट अगर हम अब देखें तो इमरान खान साहब खुश नहीं नजर आ रहे थे, और अब तो उन्होंने इस्तीफा कल दिया है। बट ये जो चीजें थी ये पिछले 2 हफ्ते से हम सुन रहे थे कि कुछ ना कुछ होने वाला है, बिकॉज हमने देखा कि बहुत से इजलास ऐसे हुए थे जिसमें गर्मा गर्मी भी थोड़ी सी देखने में आई, और ये भी देखने में आया कि जब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा शहजाद अकबर साहब को एक इजलास में कि उनको ब्रीफ किया जाए अबाउट द एहतसाब थिंग, सो उनकी डॉक्यूमेंटेशन कुछ और कह रही थी, और इसके साथ साथ अगर देखा जाए सो उनकी जो ब्रीफिंग थी वो कुछ और कह रही थी। सो वो काफ़ी ज़्यादा नाराज़ थे। अभी भी बहुत सी कयास आराइयाँ चल रही हैं, बट एक्चुअल रियलिटी क्या है, इस इस्तीफे की वजह क्या बनी, इस वक्त सेनेटर डॉक्टर ज़रका तैमूर शो में हमें ज्वाइन करिए। डॉक्टर साहिबा, थैंक यू सो मच, वेलकम टू गुड मॉर्निंग पब्लिक। डॉक्टर साहिबा, सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे, कयास आराइयां शहजाद अकबर साहब के इस्तीफे को लेकर बहुत ज्यादा चल रही हैं, आप एक्चुअल वजूहात हमारे नाज़रीन के साथ शेयर कीजिएगा। जी बहुत शुक्रिया रोमा। बात ये है कि अकाउंटेबिलिटी का जो प्रोसेस है ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और तहरीक इंसाफ का, क्योंकि तहरीक इंसाफ का नाम भी तहरीक इंसाफ है, तो इसकी बेसिक प्रेमिस जो थी हमारी पार्टी की थी यही एहतसाब और अकाउंटेबिलिटी। क्योंकि देखिए दुनिया में कोई किसी किस्म का मुआशरा आगे नहीं बढ़ सकता जब तक कि उसमें रूल ऑफ लॉ ना हो, जब तक उसमें गरीब और अमीर के लिए एक लॉ ना हो, और वो लॉ सिर्फ उसी सूरत में बनता है जब अकाउंटेबिलिटी होती है, जब लोग इस बात का उनको इदराक होता है कि वो गलत काम करेंगे तो उनकी पूछगिछ होगी। अगर उनको ये पता हो कि क्योंकि मैं अमीर हूँ, क्योंकि मैं बड़ा हूँ, क्योंकि मैं ताकतवर हूँ, इसलिए मुझे कोई हाथ नहीं लगा सकता, और कानून के हाथ छोटे हैं और हमारे हाथ बहुत लंबे हैं, तो ये जो हमारे मुल्क में एक नजरिया जरूरत, जो कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने भी परसों अपनी तकरीर में इसका जिक्र किया कि कायद आजम रहमतुल्लाह अलैह की वफात के बाद पाकिस्तान में नजरिया जरूरत ने ऐसा पनपा, ऐसा उसको लेके हम आगे चले कि 74 साल हो गए, अभी तक नजरिया जरूरत से ही हमारी जान नहीं छूट रही। यानी हम हर वक्त शॉर्ट टर्म एडहॉक डिसीजंस लेते हैं और लॉन्ग टर्म मुल्क के मफाद में काम करने से इज्तनाब करते हैं, और अपने जाती मफाद को हमेशा मुल्क के मफाद पे तरजीह देते हैं। अब मसला ये है कि ये एक आदमी का मसला नहीं है, प्रॉब्लम तो पूरे आपके सिस्टम में है, आपके माशरे में है, और अनफॉर्चुनेटली हम में है, क्योंकि हम इस माशरे और सिस्टम का हिस्सा हैं। इसीलिए आपने देखा कि पिछले 3.5 साल में इतनी मीडिया पे गुफ्तगू हुई, इतने लोगों के बारे में बातचीत हुई कि जी फलां ने ये किया, उसके ऊपर ये 16 अरब रुपए शहबाज शरीफ साहब की चीटियां निकली, उनके मुश्ताक चीनी वाला और पापड़ वाला और पता नहीं कौन। और लेकिन एट द एंड ऑफ द डे हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि जिन लोगों पे इल्जामात थे उनके ऊपर मीडिया ट्रायल्स हुए, उनको कुछ लोगों को जेलों में भी रखा गया, लेकिन उसके बाद वो सब लोग रिहा हो गए। आपने देखा खुर्शीद शाह साहब, जो भी हम किसी के बारे में देखे जी, जब तक किसी पे जुर्म साबित ना हो वो मुल्जिम ही होता है, और ये सिस्टम का एक इशू है। तो अगर एहतसाब नहीं होगा तो फिर आपकी सारी प्रेमिस ही हट जाती है। तो जाहिर है अगर मुझे कोई काम सौंपा गया है और उसका रिजल्ट नहीं आएगा तो फिर मेरे से अच्छा, यानी कि जो कयास आराइयां हम सुन रहे हैं उनमें हकीकत भी है कि वो डिलीवर नहीं कर पाए, इसीलिए उनसे इस्तीफा लिया गया है, उन्होंने इस्तीफा दिया नहीं है। मुझे इसके बारे में नहीं पता, क्योंकि मैं आई एम अ सेनेटर, मैं सेनेट में जाती हूँ, मैं आई एम नॉट अ पार्ट ऑफ द कैबिनेट, मुझे नहीं पता वहाँ पे क्या होता है। एक आप टेलीविजन देखते हैं जी, और हम एक अवाम की हैसियत से देखते हैं कि क्या हो रहा है, बात क्या हो रही है और डिलीवर क्या हो रहा है, तो जाहिर है देयर इज अ डिफरेंस। अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें अकाउंटेबिलिटी की बात करें तो अकाउंटेबिलिटी तो शहजाद अकबर ने जिस तरह 100 लोगों के नाम लिए, 280 अरब की बात की इन्होंने, स्विस अकाउंट के अंदर पाकिस्तानियों के हैं, तो अगर ये कुछ रिकवर भी नहीं कर सके तो अकाउंटेबल तो हर बंदे को होना चाहिए। तो आप नहीं समझते कि ये कह देना या एंड में रिजाइन करके चले जाना बड़ा आसान काम है, और जो टास्क दिया गया वो फुलफिल ही नहीं किया?
देखिए अब बात ये है ना कि हम तो इसको देख सकते हैं, बिल्कुल इसके ऊपर बात हो सकती है, लेकिन अब बात तो सारी यही है ना कि पाकिस्तान में हर आदमी जो है, अब शहजाद अकबर साहब की क्या डिटेल्स है मुझे तो उसके बारे में नहीं पता, मुझे तो कोरोना था, मैं अभी लाहौर में ही बैठी हूँ, ठीक है, तो मुझे उसकी डिटेल्स नहीं पता कि क्या उसमें, लेकिन मैं आपको वो एक आम तासुर दे रही हूँ जो एज सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, एज पार्लियामेंटेरियन, जब मैं चीजें देखती हूँ तो मुझे भी तशवीश होती है ठीक कि है, ये क्या हो रहा है, लेकिन असली मसला ये यानी है कि ना कि तशवीश ये सिर्फ आवाम हमारा को नहीं है, रहनुमाओं को भी है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर जरका हमारे साथ शो में मौजूद थी। अभी हम एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुश आमदीद कहेंगे। व्यूअर्स, आज़ादी इज़हार राय सल्ब करने का एक और भारतीय जाबिराना इक़दाम अगर हम देखें तो भारत में पाकिस्तान के बहुत से यूट्यूब चैनल्स, जिनके हम फिगर्स को अगर हम देखें तो तकरीबन 35 के करीब यूट्यूब चैनल्स और सोशल मीडिया अकाउंट्स लोगों के उनको ब्लॉक कर दिया गया है। रीज़न्स इसकी क्या बनी, मुख्तलिफ इसकी वजूहात हैं, बट अगर हम देखें तो हमारे बहुत से मीडिया इंडस्ट्री के एंकर्स हैं जिनके यूट्यूब चैनल्स को बंद कर दिया गया है। मलिहा हाशमी इज़ वन ऑफ देम, जो कि हमारे साथ पब्लिक न्यूज़ की अगर बात करें तो यहाँ पर शो भी होस्ट करती हैं। मलिहा ही इस वक्त हमारे साथ शो में मौजूद है। थैंक यू सो मच मलिहा एंड वेलकम टू गुड मॉर्निंग पब्लिक। मलिहा, सबसे पहले ये बताइएगा कि व्हाट वाज द कंटेंट दैट यू वर एक्चुअली शेयरिंग, जिसकी बुनियाद पर आपको लगता है कि आपका चैनल जो है इसको बैन कर दिया गया है भारत के अंदर? जी बहुत शुक्रिया। देखें, इसमें एक तो चीज़ मैं क्लियर कर दूं, बहुत से लोगों का ख्याल है कि YouTube चैनल्स बंद हो गए हैं। YouTube चैनल्स नहीं बंद किए गए, बेसिकली पाकिस्तान के ये 35 ऐसे YouTube चैनल्स और 2 ट्विटर हैंडल्स हैं जिनको इंडिया में बैन कर दिया गया है। ट्विटर हैंडल तो जाहिर है वो आसानी से सस्पेंड करवा लेते हैं क्योंकि ट्विटर इंडिया का ट्विटर कंपनी पर बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस भी है, उनके स्टेक्स भी बहुत ज़्यादा उसके साथ वाबस्ता है, लिहाजा ट्विटर कंपनी टेंड्स टू लिसन टू ट्विटर इंडिया अ लॉट मोर देन दे शुड। अब मसला ये है कि पाकिस्तान से चलने वाले समेत मेरा भी यूट्यूब चैनल, 35 ऐसे यूट्यूब चैनल्स हैं जिनको भारत की आवाम ना देख सके, इसलिए वहां पर एक कदगन लगा दी गई है। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि बाकी तो कई चैनल्स यकीनन इंडिया के कंटेंट को कवर करते होंगे, इंडियन गवर्नमेंट को भी टेक ऑन करते होंगे। मैं आई कैन ओनली स्पीक फॉर माई सेल्फ, मैंने अपने चैनल पर सबसे ज्यादा अगर किसी इशू पर बात की है तो वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद करप्ट एलिमेंट्स जो पाकिस्तान के अंदर और बाहर बैठकर हमारी रियासत को खोखला कर रहे हैं, हमारे रियासती इदारों को जो गालियां बकते हैं, पाकिस्तान की मिट्टी को जो गाली निकालते हैं, उनके खिलाफ मेरा तो ज्यादा प्रेडोमिनेंटली जिहाद रहा है। हाँ, भारत पर तब जरूर बात की जब जब कश्मीर की बात आई, वो भले फिर भारत के अंदर बसने वाली माइनॉरिटीज हों, दलित्स के साथ, क्रिश्चियंस के साथ, सिखों के साथ, मुसलमानों के साथ जो कि माइनॉरिटी में भी नहीं शामिल होते, ठीक ठाक तादाद में भारत में मौजूद हैं, उनके साथ बुरे सलूक पर और जो भारतीय मकबूजा कश्मीर में जो जुल्म बर्बरियत की दास्तानें रकम की जाती हैं उसके खिलाफ हम ज्यादातर आवाज उठाते हैं, जिस पर जाहिर है कि उनको बहुत ही ये गिनाह गुजरा। लेकिन मेरे लिए ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, अगर आप डॉट्स कनेक्ट करें तो पाकिस्तान के करप्ट एलिमेंट्स की भी इस कदर हमदर्दी मोदी सरकार की हुकूमत में पाई जाती है कि वो ये भी कबूल करने को तैयार नहीं कि पाकिस्तान के अंदर ऐसे सहाफ़ी भी मौजूद हैं या पाकिस्तानी अवाम के अंदर एक एग्रेशन मौजूद है करप्ट एलिमेंट्स के खिलाफ, करप्शन के खिलाफ। यहाँ पे ये भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्टर है कि मौजूदा हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, अब उनके सियासी हरीफ हों या हलीफ हों, उनके वेल विशर्स हों या नाकिदीन हों, सब इस चीज़ पर तो सेम पेज पर हैं कि इमरान खान खुद ईमानदार है। उनकी टीम में कुछ गलत लोगों का मौजूद होना एक ऐसी बात है जिस पर उनके नाकिदीन और उनके वेल विशर्स इक्वली बिलीव करते हैं कि अपनी टीम को उनको बेहतर करने की ज़रूरत है। लेकिन कैसी दिलचस्प बात है कि भारत के अंदर, चूंकि मैं आई हैव बीन रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान ऑन इंडियन मीडिया ऑल्सो, सो आई कैन वाउच फॉर द फैक्ट कि भारतीय मीडिया पर नवाज शरीफ, जरदारी और जो दीगर करप्ट एलिमेंट्स हैं जिन पर पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की अदालतों के अंदर करप्शन पर सवाल किए जा रहे हैं, वहां पर उनको ग्लोरीफाई करके दिखाया जाता है और इमरान खान को बिल्कुल उसी नफरत का निशाना बनाया जाता है जो पाकिस्तान की फौज को जिस तरह बनाया जाता है, जिस तरह पाकिस्तान की रियासत को बनाया जाता है। सो ये बेसिकली एक सोचा समझा मंसूबा है कि वो तमाम आवाजें जो पाकिस्तान के स्टेट के नैरेटिव को प्रमोट कर रही हैं, प्रोजेक्ट कर रही हैं दुनिया में, उनको कम अज कम भारत में इस हद तक दबा दिया जाए
کہ ظاہر ہے اچھا ہماری ملیحہ، ویڈیوز جو میں نے کے آپ کی نیچے جو گفتگو comments سے آتے آغاز کی ہیں، بہت سی comment چیزیں section میں ہمارے انڈین سبسکرائبرز کی ٹھیک ٹھاک تعداد موجود ہے، تو یہ ٹھیک ہے۔ ایک ایسی چیز ہے تو ظاہر ہے کہ وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان میں جو کرپشن ہوتی ہے اس پر ظاہر ہے کہ جب آواز اٹھتی ٹھیک ہے تو اس ٹھیک پر ہے اگر ملیحہ، ہم آپ کا اس کہیں پر گے موقف بھی آ گیا، citizens کچھ چیزیں آپ نے ہم تو سے کل شیئر بھی وہ کر لی. مودی کو بھی سختی سے ٹیک آن کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا ملیحہ، یہاں پر آپ نے جس طرح سے اپنی گفتگو کے دوران کہا ہے کہ ہمارے یہاں پر جن لوگوں پر کیسز چل رہے ہیں یا اور بہت سی چیزیں انڈیا میں وہ بہت پازیٹیو انداز میں ان کے سوشل میڈیا پر چلائی جاتی ہیں، آپ کو نہیں لگتا پھر ٹٹ فار ٹیٹ ہونا چاہیے؟ ہمیں بھی ایسا کانٹینٹ اپنے پاکستانیوں کے لیے بلاک کر دینا چاہیے، بیکاز آپ کی بہت زیادہ زبردست جی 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 مین اسٹریم میڈیا، سوشل میڈیا تو چھوڑیں، سوشل میڈیا پہ تو جس طرح آپ کو ای یو ڈس انفارمیشن لیب کی بھی ساری رپورٹ آئی، وہ ساری تفصیلات ہمارے سامنے ہیں، اور پاکستان کی فورن منسٹری نے باقاعدہ ایک ڈوسیہ بنا کے دیا، یونائٹڈ نیشنز میں جمع کروایا، بتایا پوری دنیا کو کہ کیسے فیک اکاؤنٹس اور ایسے لوگ جو کب سے انتقال کر چکے ہیں ان کے نام استعمال کر کے مس یوز کر کے پاکستان کے خلاف نیریٹو پروموٹ کیا جا رہا تھا. ان کے مین اسٹریم میڈیا باقاعدہ اس کیمپین کا حصہ ہے کہ جس میں پاکستانی جو ایماندار لیڈرشپ ہے، جو ایماندار لوگ ہیں، جو کسی بھی طرح پاکستان کو فائدہ پہنچا رہے ہیں، ان کو بدنام کیا جائے، اور جو پاکستان کو نقصان پہنچانے والی اینٹیٹیز ہیں ان کو پروموٹ کیا جائے، گلوریفائی کیا جائے. اب آگے آپ کے اس سوال کی طرف کہ ٹٹ فار ٹیٹ ہونا چاہیے، دیکھیں ہم تو ان پر اس وقت کوئی بات کریں جس وقت ہماری اپنی چیزیں درست ہوں. ہمیں تو سب سے پہلے، آپ ابھی پچھلے سیگمنٹ میں سن رہی تھی اسٹوڈیو میں آپ کی گفتگو شہزاد اکبر کے حوالے سے آپ پوچھ رہی تھیں ڈاکٹر زرکا سے، میں آپ کو بتاتی ہوں شہزاد اکبر کا سب سے بڑا جو مسئلہ ہے جو اس وقت پی ایم آفس سے خبر ہے وہ یہ ہے کہ ان کی کارکردگی سے پرائم منسٹر سیٹسفائیڈ نہیں تھے. پرائم منسٹر از آف دا ویو کہ شہزاد اکبر اس سے بہتر پرفارمنس دے سکتے تھے جو انہوں نے دی. لیکن یہاں پر having said that یہ بھی بات قابل ذکر ہے کہ وہ تمام کرپٹ ایلیمنٹس جن کے ارد گرد جب آپ قانون کا نرغہ تنگ کرنے لگتے ہیں، ان کو قانون کے نرغے میں لانے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ اس نظام کو ہی اپنے حق میں استعمال کرتے ہیں. وہ بھلے نیب کے اندر، ایف آئی اے کے اندر، دیگر قانونی اداروں کے اندر بیٹھے ہوئے ان کے جسے کہتے ہیں ہینڈ اینڈ گلو ہونا، ان کے اپنے ہی کچھ ایسے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ملیحہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. ویئرز ابھی ہمیں ایک بریک پر جانا ہے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. گڈ مارننگ. بریک کے بعد ایک بار پھر سے گڈ مارننگ پبلک میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ویورز ای کامرس پر بات کریں گے، فری لانسنگ پر بات کریں گے. پہلے بھی ہم اس ٹاپک پر بہت زیادہ بات کر چکے ہیں بیکاز لوگوں کی دلچسپی اس میں بہت زیادہ ہے. اسپیشلی اگر ہم ینگسٹرز کو دیکھیں تو آج کل بہت سے ینگسٹرز جو ہیں وہ آن لائن کام کر کے، جس میں نہ آپ کے پاس کسی جگہ کی قید ہوتی ہے، لوکیشن آپ اپنی مرضی سے ڈیسائیڈ کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اپنے وقت بھی جو ہے وہ اپنی مرضی کا مقرر کرنا ہوتا ہے، اور آن لائن آپ گھر بیٹھے کام کرتے ہیں اور آپ لاکھوں روپے کما سکتے ہیں، کما رہے ہیں لوگ. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھیں تو ڈگریز بھی بہت ضروری ہیں بیکاز ڈگری جو ہے وہ بہت زیادہ مینڈیٹری ہے. آپ نے اس کو دکھانا ہوتا ہے کہ بھئی ہماری کوالیفیکیشن یہ ہے. لیکن ڈگری کے ساتھ ساتھ میں اپنے سراؤنڈنگز میں سے بہت سے ینگسٹرز کو جانتی ہوں جو بہت زیادہ آن لائن کام کر رہے ہیں، ڈگری بھی کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ بہت کچھ اور کر رہے ہیں جس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ پیسے کما رہے ہیں. اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسکل بیسڈ ایجوکیشن ہے. اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا اسکلفل ہونے کی ضرورت ہے، بٹ وہ اسکل کس طرح سے ہو سکتے ہیں اس پر ہم آگے چل کر بات کریں گے. اور یہ اس چیز کا عرفان اگر ہم دیکھیں تو ٹرینڈ بہت زیادہ بڑھا ہے کووڈ کے دوران، جب لوگوں کے پاس کوئی اور آپشن نہیں تھی، انہوں نے ورک فرام ہوم کرنا تھا. اس دوران پہلے بھی یہ چیزیں تھیں بٹ یہ چیزیں بہت زیادہ ملٹی پلائی ہوئی ہیں کووڈ کے دنوں میں. کووڈ سے اگر ہم یہ کہہ لیں کہ ہمیں ایک فائدہ ہوا ہے سو یہ کہنا ہرگز بے جانا ہوگا. ویسے کووڈ نے کوئی فائدہ نکالا لوگوں نے کہ چلیں ایٹ لیسٹ جو جاب لیس ہو گئے وہ ایک بڑی اچھی آپشن ان کو ملی کہ انہوں نے گھر بیٹھے کام کیا اور اپنی ارننگ کی. لیکن اس میں ایک امپورٹنٹ چیز جو آپ نے کہی کہ آپ نے اصل ایجوکیشن نہیں چھوڑنی. اس کا نقصان ایک یہ ہوتا جا رہا ہے کہ انفارچونیٹلی جو ینگسٹر ہیں وہ ایجوکیشن کو تھوڑا سا سائیڈ لائن کر کے آن لائن ارننگ کی طرف ٹینڈنسی کر رہے ہیں. زیادہ تو میرا خیال ہے ڈگری از دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ، وہ تو ہونی چاہیے بٹ یس اسکل بیسڈ ایجوکیشن کا ٹرینڈ بھی اب آنا چاہیے. میرے خیال میں ہمارے جتنے بھی انسٹیٹیوٹس ہیں، جس طرح سے لوگ اس میں دلچسپی لے رہے ہیں، ینگسٹرز لے رہے ہیں، اس کو کورسز کا حصہ بنانا چاہیے. بٹ اینی ویز اس وقت فری لانسنگ ایکسپرٹ طارق سہیل صاحب ہمیں شو میں جوائن کریں. طارق صاحب تھینک یو سو مچ، ویلکم ٹو آور شو سر. بہت سے لوگ اس وقت یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آن لائن، ہم تو یہ بات کہہ دیتے ہیں کہ آن لائن آپ لاکھوں کما سکتے ہیں، بٹ ہاؤ، کس طرح سے جو کما رہے ہیں وہ کس طرح سے کما رہے ہیں؟ لیکن دو سمپل اس کے فیزز میں جواب دیتا ہوں. ایک تو نمبر 1 کیا یہ پاسبل ہے،
पहले तो ये भी एक है ना कि सही है। पाकिस्तान में ट्रेंड चल पड़ता है हाँ जी। और लोग उसको सेल कर रहे होते हैं, बिल्कुल पॉसिबल है। मेरे पास, मैं खुद भी आई एम नॉट ए पर्सन जो मैं कहता कि मैं बड़ा कोई जीनियस और इस तरह का, ऐसा कुछ भी नहीं है, बट एक स्किल ज़रूर सीखना है आपने पहले फेज में, जिसके बाद फिर अगेन आप फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स हैं, इवन सोशल मीडिया जो फेसबुक है, इस पर जाके अगर आप तरीके से अपने आप को प्रेजेंट करें तो आपको क्लाइंटेज मिल जाती है। और कोविड वाकई ब्लेसिंग है पाकिस्तान के लिए, मैं तो हर जगह कहता फिरता हूँ ये बात कि सिर्फ इस सेक्टर के लिए, इस शोबे के लिए, वैसे तो लोगों के लिए बहुत ज्यादा दबावकुन साबित हुआ है कि अब हर चीज, इवन अगर आप एक लॉयर हैं, आप जाएं फाइवर पे गिग बनाएं, लोगों की जो केसेस हैं वो बना के उनको दें, क्योंकि हम ब्रिटिश लॉ के तहत रहते हैं। मैं किसी चैनल पे था, वहाँ पे एक सिंगर थे, वो जो हमारे क्लासिकल होते हैं, उनको मैंने कहा, उन्होंने गिग बनाई, वो $3,000 तक वो करते हैं हॉलैंड की कंपनी के साथ, और वो पीछे वो म्यूजिक देखते हैं। तो फ्रीलांसिंग इज बेसिकली कि आप अपना कुछ भी जो आप बना सकते हैं, जैसे कि मेरी तो स्पेसिफिक अमेज़न है, ई कॉमर्स है, यानी कि कुछ सेलिंग है, फिजिकल चीज के हम वेबसाइट पे किसी रख के भेज दें, बट आई नो द पर्सन जिनका कोई इससे ताल्लुक नहीं, स्टिल वो पैसे कमा। सर, आप कोई प्लेटफॉर्म भी है जिसपे आप लोग नए यंगस्टर जो लड़का सीखना चाहते हैं, लड़के लड़कियां, उनको आप गाइड करते हैं या उनको ट्रेनिंग देते हैं? बिल्कुल, देखें, दो अगेन इसका भी दो हिस्से में इसका जवाब है। नंबर 1, एक फ्री नॉलेज अवेलेबल है, यूट्यूब जो है और ये जो गूगल है एंड देन फेसबुक, ये नॉलेज के पावर हाउसेज हैं। पहले तो यही जाएं, हम सब एक कीवर्ड है, आप एक कीवर्ड है, आपका जो नाम है ये कीवर्ड है, ठीक, और आपकी कास्ट भी एक कीवर्ड है। अगर ये खत्म हो जाए तो आप भी खत्म हो जाएंगे। तो हर स्किल का सीखने का एक कीवर्ड है, उसको लेकर वो जाएं और वो सीखें, उसको देखें, वीडियोस क्या कह रही हैं, ब्लॉग्स क्या कह रहे हैं, एंड देन जब वो उसकी नाउ हो ABC समझ लें, देन फिर बिल्कुल एक लेमैन क्वेश्चन बिल्कुल मैं आपसे पूछना चाहूंगा। एक यंगस्टर आता है जो ऑनलाइन काम करना चाहता है, तो कैसे वो डिटरमिन करता है, या आप उसको एजुकेट करते हो कि तुम्हें इस फील्ड में, इस लाइन में जाना चाहिए, ये तुम्हारे लिए यूजफुल है? सर, अगर मुझसे कनेक्ट करेंगे, बिल्कुल मैं भी उनको कुछ अगेन सवालात ही बताता हूँ कि इसके जवाबात आप खुद सॉर्ट आउट करें। जैसे आप नाइट राइडर हैं या डे राइडर हैं, ये आपने खुद बताना है। आप एक मार्केटिंग के पर्सन है या आप डेस्क जॉब के पर्सन है, हर कोई एक तरह से होता, फिर उसके हिसाब से मैं उनको बताता हूँ कि आप ये कर लें। बिल्कुल, लेकिन ये सिंपल सवाल आता है, आपको पता है पर्सनैलिटी टाइप्स है। मेरा क्वेश्चन थोड़ा प्रिसाइजली इस तरह था कि बहुत से लोग पाकिस्तान में ऐसे हैं जिनको आइडिया नहीं होता हमें क्या करना चाहिए। वो किसी मेंटोर के, किसी टीचर के, गाइडर के बेसिकली वेट कर रहे होते हैं कि हमें कोई लाइन दी जाए, हमें काम दिया जाए, हम उस पर लगे। तो क्या आप उसको सिलेक्ट करने के बाद वो ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करते हैं उसको? बिल्कुल, हम बिल्कुल वो भी करते हैं, और उसको A to Z है, मतलब हम ट्रेनिंग स्किल के साथ क्लाइंट भी कनेक्ट करना जरूरी है ना। अच्छा, तारिक साहब, आपसे एक और अहम बात ये जानना चाहूंगी, बिकॉज हर इंसान सब कुछ नहीं कर सकता। लाइक अगर मैं ये शो होस्ट कर रही हूँ तो बहुत सी ऐसी चीजें होंगी जो मैं नहीं कर सकती, हर एक कोई एक्सपर्टीज होती हैं। ई कॉमर्स में आने के लिए आपके पास बेसिक चीजें क्या होनी चाहिए? बिकॉज मैंने बहुत से लोग ऐसे देखे, ई कॉमर्स के लिए उन्होंने सेशंस भी अटेंड किए, फी भी दी, कुछ लोगों ने ऑनलाइन देखा, बट 3-4 महीने गुजारने के बाद भी वो उस लेवल तक पहुंच ही नहीं पाते। सो मुझे इससे लगा कि आपके अंदर कुछ ना कुछ ऐसा होना चाहिए जिसकी वजह से आपने आगे बढ़ना है। सो वो चीजें क्या हो सकती हैं? जितने भी यंगस्टर्स या लोग हमें देख रहे हैं, बेसिक्स क्या हैं इसके? देखिए, एक तो बेसिक स्किल, इसका 2-3 एरियाज हैं जिसको आपने पहले तो फिक्स करना। नंबर 1, बेसिक इंग्लिश स्किल, स्पीकिंग और रीडिंग। मैं एक्सपर्ट लेवल नहीं कह रहा हूँ, सिर्फ आपको पढ़ना और कोई किसी को अपना बात तोड़ के समझाना आना चाहिए, इतनी इंग्लिश आनी चाहिए। सेकंड, एक वाई, एक ब्लॉग का नाम है वाई मैं ये करना चाहता हूँ। ये इसलिए नहीं होना चाहिए कि मैंने यहाँ कह दिया तो डॉलर आ जाएंगे, नो, दिस इज नॉट द वे। एंड देन फिर एक प्रोसेस है। मैं आप मुझसे पूछें कि मैं अब एज एन एक्सपर्ट यहाँ बैठा हूँ, मेरे पास कितने लोग काम करते हैं? अराउंड 250 मेरी भी टीम है। बट क्या मैंने लास्ट आखिरी दफा क्या चीज नहीं सीखी? बैठकर कल शाम को मैंने 1 घंटे का ब्लॉग खुद सुना है कि कुछ नया हो रहा है, मैं सुन लूँ। तो एक लर्निंग का एक होना चाहिए उस बंदे में। एंड देन फिर ये अनलिमिटेड है। सर, ये मैं आपको बताऊं, कोरोना एंड प्लस इंटरनेट का जो राइज है, यही है जो आगे आ रहा है। अब मैं अमेरिकन क्लाइंट्स है, सो मेरे पास तो मैं उनकी जो वहाँ चल रहा है वो मुझे पता है। सो अगेन अपना वाई को सीधा करें, और अगर ये सिर्फ ये सोच रहे हैं कि 4 महीने में 6 महीने में कोई भी कोर्स सेलर ये कह रहा है कि आप डॉलर्स की बरसात हो जाएगी, ये गलत है। बट हाँ, 1-1.5 साल अगर आप परसिस्टेंट रहें, कंसिस्टेंट रहें,
श्योरली आप पाकिस्तानी किसी भी अच्छा। अच्छी इनकम से 2-3 गुना तो जरूर कमाने लग जाएंगे। अच्छा, एक और चीज़ मैं देखती हूँ कि हमारे यहाँ पर एक टाइम था, मीडिया बहुत ज़्यादा लाइमलाइट में था, अभी भी है, बट अब उस तरह से लोग बहुत ज़्यादा आ गए हैं, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ अब उस तरह से नहीं है। सिमिलरली अगर MBA का एक टाइम पर बहुत ज़्यादा वर्थ होती थी, उसकी डिग्री जिसके पास होती थी बड़ा समझा जाता था। आजकल हर यूनिवर्सिटी, हर प्राइवेट यूनिवर्सिटी और MBA की डिग्री कोई मायने नहीं रखती। बहुत से लोग MBA की डिग्री हाथ में लिए हुए फिर रहे हैं, कोई जॉब नहीं दे रहा। अच्छा, अब इस चीज़ का भी हम स्कोप अभी तो बहुत नज़र आ रहा है, लोगों के पास अपॉर्चुनिटी, बट जिस हिसाब से मैं इसमें लोग आते हुए देख रही हूँ, आने वाले आपको लगता है 5-6 साल में इसमें भी अपॉर्चुनिटीज़ पर ख़त्म हो सकती हैं? बिल्कुल हो सकती हैं। देखिए हर फील्ड का एक गुड टाइम बैड टाइम आता है। अब लेकिन ई कॉमर्स बेसिकली पाकिस्तान में जो राइज आया ये अमेज़ॉन का आया है कि अमेज़ॉन को सीख लें और वॉलमार्ट और ईबे को सीख लें, दैट इज इट। ये जस्ट वन पाई ऑफ द बिग केक है। ठीक, इसके अंदर सबसे जो पावरफुल, अगेन मैं कह रहा हूँ, इसमें जो लोग एडॉप्टेबिलिटी रखते हैं ना, कि वो मुख्तलिफ जब वो देखेंगे कि अच्छा यहाँ से अब नहीं हो रहा, और वो उनसे पूछे, अमेरिकन से पूछे ना, वो आपको बताएंगे कि भाई अब तुम इसको छोड़ दो, ये सीख लो, या ये वाला पार्ट सीख लो। जैसे कि मैं हर जगह कहता फिरता हूँ कि कोई अमेज़ॉन सीखने की भी जरूरत नहीं है। आप एक टूल है, कुछ क्लिकअप या आसाना एक टूल है, उसमें वो लोग क्या करते हैं, आप वो सीख कर मेरे असिस्टेंट बन जाए। अच्छा, मेरे डे को प्लान कर दें, मुझे मेरी अपार्टमेंट सेट कर दें, और वो 1 आवर्स का आराम से $20 to $30 पे करते हैं। सिर्फ 1 घंटा काम करना है, $20 आपके। अब वो पाकिस्तानी आप लगा लें, ये 2 से 3-4 हज़ार रुपए बनते हैं। सो 4,000 डेली आपको वहां से आ जाएगा एंड यू आर गुड। और ये हर बंदे को जरूरत है। अब वहां पर अमेरिका हैपेंस टू बी मिलियनर्स आइसलैंड है, वहां पे मिलियंस बहुत ज्यादा है। सो अगेन फिर आप उनके असिस्टेंट बन जाए। सो अडॉप्टेबिलिटी होगी तो आएगी तो सही, ये तो मैं नहीं भी कहता, लेकिन अभी तो हम हाइप पर। एक जनरल से एक और क्वेश्चन ये कि जो इसमें जितने ई कॉमर्स में लोग कनेक्ट होते हैं साथ, तो वो एक मैंने जनरल परसेप्शन भी ये सुना है कि जब वो किसी के साथ अटैच होते हैं तो वो उनको भी सर्टेन अमाउंट पे करने होते हैं। तो जो लोग आपके साथ अटैच होते हैं तो क्या लेटर ऑन उसमें से कुछ परसेंटेज आप लोगों को भी जाती है? नो, अब ये हुआ है इंडस्ट्री में, ये बहुत ज्यादा में टॉप 5, 7, 8, 10 में हूँ। ऐसी कुछ लोग मेरे फेलोज ने किया, मैं तो बिल्कुल नहीं करता। अच्छा। हम लोग क्या करते हैं, 2 तरीके से अटैच करते हैं। नंबर 1 तो एक जैसे कि हमें चाहिए, जैसे कि MBA चाहिए, ठीक, और उसके हमने अब तो SOPs बन गए, प्रोसेसेस बन गए, बट ये जो प्रैक्टिस है ये हुई है, लोग लेते हैं पैसे लेके, अभी भी सर हो रही है, मैं बड़े लोगों को जानता हूं, वो पे करके कर रहे हैं। ये दिस इज समथिंग वी नीड टू वर्क अपॉन, बट एटलीस्ट। अच्छा तारिक साहब, मैं बहुत से हमारे पास एक्सपर्ट्स पहले भी आए हैं, मेरी हमेशा हर एक से ये वाला सवाल लाजमी होता है कि जितने भी यंगस्टर्स या इंडिविजुअल्स हमें इस वक्त देख रहे हैं और वो कुछ करना चाहते हैं, ऑप्शंस क्या क्या हो सकते हैं? कुछ बेसिक ऑप्शंस भी बता दें कि भाई यहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हैं, स्लो एंड स्टेडी आप किस एक स्पेसिफिक पॉइंट पर पहुंच सकते हैं। इसके अलावा मेन ऑप्शंस क्या क्या निकल सकते हैं? घर बैठे आप लाखों रुपए जो हम कहते हैं वो किस तरह से कमा सकते हैं? व्हाट इज गोइंग टू बी द फर्स्ट बेबी स्टेप? मैम अभी हमने अभी मैंने इसी डिस्कशन में कहा कि पहले तो वो जाएं और अपना पहले खुद को देखें कि मैं किस तरह का आदमी हूँ। मैं मार्केटिंग का पर्सन हूँ, तो हमारे इस एक जैसे प्राइवेट लेवल है, उसमें भी 4 डिपार्टमेंट है, जिसमें एक ने सिर्फ बातें करनी और एक ने काम करना है। तो उसको If I can talk. Yes, so आप उसमें चले जाते। जैसे क्लाइंट हैंडलिंग है, क्लाइंट हैंडलिंग टोटली एक जो अच्छे से बातें करता है और प्रेशर नेगेटिव लेना जानता है, वो I'll be his next employee. बातें अच्छी कर लेती हूँ। सेकेंडली इसके बाद क्या करें कि कीवर्ड्स लें, जैसे Amazon, FBA, PL, और ये जाके YouTube पे इसकी लेटेस्ट की 6 महीने की सारी वीडियोस देख दे। ठीक है, सेकंड स्टेप, थर्ड, एंड देन फिर वो अब तो बहुत सारी हम एवरी सेकंड डे हमारी जो न्यूज फीड्स है सोशल मीडिया पे, ये बहुत प्रॉब्लमेटिक है जी। हम चाहते तो डॉलर कमाने और फॉलो हम करते हैं एंटरटेनमेंट चैनल्स को। मैं उनके खिलाफ नहीं हूँ, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि अपनी न्यूज फीड्स को ठीक करें, वहां पे आपको मिलेगी जॉब की अपॉर्चुनिटी। अच्छा सर, मॉनेटरी वैल्यू इसके हवाले से बात करें तो हमारे पाकिस्तानी पैसे कमाने के चक्कर में हम देखते हैं रेडी वाले ने भी यूट्यूब चैनल बना लिया, और जिसमें हमें जैसे कोई ऐसी ऐप आती है जिसमें पैसे, तो उसको कैसे, उस टेंडेंसी को कैसे आप स्क्रूटनाइज करते हैं या उसको गाइड करते हैं कि यार ये ऐसा नहीं कि जिधर से आपने सुना उस तरफ चल पड़े? दैट इज अ पॉइंट जो मैं शुरू में कह रहा हूँ कि हो यही रहा है कि जैसे ही इनको लगता है कि एक बंदा कह रहा है कि आए डॉलर बना लें, एक्चुअली वो आपकी ग्रीड को खरीद रहा है, ठीक है, आपको ग्रीड बेच रहा है। आपने रुकना है 2-3 महीने, आपने समझना है ये हो क्या रहा है, एंड देन फिर फील्ड भी चूज है। ये इतना बड़ा ओशन है,
کہ آپ بلیو کریں کہ میں ابھی بھی اس کا پروبیبلی دیکھ کے آیا ہوں, اندر تو ڈپ تو میں نے بھی نہیں کیا, حالانکہ میں 250 لوگوں کو اور 50 سے پلس گھوڑے میرے کلائنٹس ہیں, دے ریسپیکٹ می فار مائی ورک, بٹ اسٹل میں اس کا کلیم نہیں کر رہا. بٹ آؤٹ دیر وہ جو لوگ کلیم کر رہے ہیں, جہاں تک یوٹیوب چینلز کی بات ہے, دیکھیں یہ بری بات نہیں ہے, یہ رائز آنا چاہیے. اب ہم کو وقت ہے اور اٹس اے رائٹ ٹائم کہ پاکستان جلد از جلد جتنا بھی ہو ہم ڈیجیٹل ہو جائیں, جتنی بھی فیلڈ میں ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, فرام منی ٹو دس تھنگ, ٹھیک ہے, اس سے ہمیں فائدہ ہی ہونے والا ہے. لیکن ینگسٹر کو صرف یہ ریکویسٹ ہے, جسٹ ہولڈ یور یو نو جرنی اپ اینڈ تھوڑا سا سمجھ کے چلیں, اور بالکل کورسز بھی کریں, مہنگے کریں. میں تو ابھی لاسٹ میں $20,000 کا کورس لیا ہے. کورسز آر ناٹ بیڈ, بٹ آپ جو یہ جو اپ سیلنگ لے کے کورس لیتے ہیں دیٹ از بیڈ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ طارق صاحب ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے, اور کیسے آپ سب لوگ لاکھوں روپے کما سکتے ہیں, بہت سی ٹپس انہوں نے شیئر کر دی. کچھ نہ کچھ سیکھنے کو تو آپ کو ملا ہوگا, باقی آپ کی اپنی بھی محنت ہوتی ہے. سو تھینک یو سو مچ, آپ نے ہمارے شو کے لیے وقت نکالا. ویورز, ابھی ہم شو میں آگے بڑھیں گے, اور ایک بہت الارمنگ سچویشن جو اس وقت ہم پاکستان میں دیکھ رہے ہیں, آل اوور دا ورلڈ اگر ہم دیکھیں تو بہت زیادہ انٹینسیفائی کر رہی ہے, بٹ پاکستان میں اس کے کیسز بہت زیادہ ہیں. انفارچونیٹلی پاکستان میں منٹل النس دیکھیں, ڈپریشن دیکھیں, اسٹریس دیکھیں, انزائٹی دیکھیں, چیزیں بہت زیادہ بگڑ رہی ہیں. اس کی بہت سی وجوہات ہیں. ینگسٹرز کا ایک علیحدہ پرابلم ہے, وہ ہم آگے چل کے ڈسکس بھی کریں گے, بیکاز میں نے بہت سے ینگسٹرز ڈپریشن سے گزرتے ہوئے دیکھے ہیں, بٹ ان کے پاس کوئی ون ریزن نہیں ہوتی. جو ایک مجھے سمجھ آئی آج تک ریزن عرفان, وہ یہی ہوتی ہے کہ آپ کے ریلیشن شپس کا کام نہ کرنا, بریک اپ, یا ایون بہت سی لڑکیاں ایسی ہوتی ہیں جب ان کی شادیاں نہیں چل پاتی سو وہ ڈپریس ہو جاتی ہیں. سو ینگسٹرز میں اگر یہ ایشو ہے, سو اس کی ایک میجر ریزن یہ ہے. اس کے علاوہ ہم باقی انڈیویجولز کی طرف جائیں, اس وقت تقریباً 23 لاکھ کے قریب جو کیسز ہیں ڈپریشن کے, اس سے زیادہ 23 لاکھ سے زیادہ تجاوز کر گئے ہیں. اس کے پیچھے جو محرکات ہیں وہ غربت ہے, مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے. بہت سے لوگ اس وقت ڈپریشن کا شکار ہے, بٹ ان کو لگتا نہیں کہ یہ کوئی بیماری ہے اور اس کا علاج بھی نہیں کرواتے. باہر کے ممالک میں اس کی گائیڈنس ہے, سائیکیٹرسٹ ہوتے ہیں, کاؤنسلنگ ہوتی ہے, اور وہاں پر ان کی آبادی کے اگر ہم تناسب سے دیکھیں 20,000 لوگوں کے لیے ایک سائیکیٹرسٹ ہے. پاکستان میں 20 لاکھ آبادی کے لیے یہاں پر ایک سائیکیٹرسٹ اویلیبل ہے. بٹ اینی ویز, اس پر ہمارے ساتھ اس وقت ماہر نفسیات ڈاکٹر شبانہ ناز ہمیں شو میں جوائن کریں. ڈاکٹر صاحبہ تھینک یو سو مچ, ویلکم ٹو گڈ مارننگ پبلک. ڈاکٹر صاحبہ, سب سے پہلے ہم نے پہلے بھی یہ ایشو بہت زیادہ ڈسکس کیا ہے, غربت, مہنگائی اور بے روزگاری. آپ کو کیا لگتا ہے یہی ریزنز ہیں, یا اس کے علاوہ بھی اور کوئی ریزنز ہیں جو ہم اتنے زیادہ ڈپریشن, اسٹریس اور انزائٹی کے کیسز دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے جو آج آپ ڈسکس کر رہے ہیں. ایکچولی دیکھیں, اب جو اسٹیٹسٹک کہتی ہے وہ تو یہ کہہ رہی ہے کہ کارڈیو ویسکولر ڈیزیز کے بعد جو سب سے زیادہ کامن ڈیزیز ہے وہ ڈپریشن اور مینٹل النس ہے. اور جی بالکل آپ نے یہ کہا کہ مینٹل النس جو ہے اس کا ڈائریکٹلی تعلق جو ہے وہ ہماری فزیکل ہیلتھ, اسپریچول اور ہماری سوشل ہیلتھ سب چیزوں سے ہے. اور اس کے بہت سارے کازز ہیں, اور یہ کازز ایک دن میں نہیں ڈیولپ ہو رہے ہوتے. جیسے آپ نے بتایا کہ یہ بھی کازز ہیں, لیکن اس کے علاوہ بہت سے ایسے کازز ہیں جو ہم اگنور کر رہے ہوتے ہیں, ان نوٹسیبل ہوتے ہیں, یا پھر ہمارے پاس لیک آف اویئرنیس ہوتی ہے. لیکن وٹ ایور جو بھی کاز ہو وہ سارے لیڈ کرتے ہیں مینٹل النس کو. اس میں بہت سے سب سے اہم کاز جو ہے وہ تو آپ جیسے میڈیکل سائنس کہتی ہے وہ ہے انہیریٹنس, یعنی کہ فیملی ہسٹری. آپ کی فیملی میں کچھ ایسے جینز ہوتے ہیں جو ڈائریکٹلی ٹرانسفر ہو جاتے ہیں آپ کے بچوں میں. سب سے بڑا کاز یہ ہے. سیکنڈ کاز جو آپ نے بتایا پاورٹی. پاورٹی یہ ہمارا ایک سوشل فیکٹر ہے. جی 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 کنٹینیو کیجیے گا. جی تھوڑا سا ڈسٹربنس ہے اس میں. جی سوشل جو ہے یہ ایک انفلوئنس ہوتا ہے جس کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے کہ ہماری انکم کم ہے اور ہماری نیڈ زیادہ ہیں. اور اگر ہم اپنی فیملی کو سپورٹ کر رہے ہیں, ہمارے فرینڈز ہیں, ہمارے بیوی بچے ہیں, تو آٹومیٹیکلی یہ ہمارا افیکٹ کرتا ہے ہماری ریلیشن شپ کو, ہمارے تمام فرینڈ شپ کو, ہمارے سوشل سرکل کو. کیونکہ ہماری جب نیڈز کم ہوتی ہیں ہمیں کمپلیکسز ہوتے ہیں, ہم ڈپریشن اور انزائٹی میں چلے جاتے ہیں. اس کے علاوہ جو اہم کاز ہے جو اسی سے ریلیٹڈ ہے وہ ہے ان امپلائمنٹ. آپ دیکھیں بہت سارے لوگ ہیں اسٹڈیز, اتنی ہائر اسٹڈیز کر رہے ہیں, یا پھر اور بھی لوگ جو اپنی فیملی کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں. ہوتا کیا ہے کہ ان امپلائمنٹ کی وجہ سے, کیونکہ وہ مین کفیل ہوتے ہیں اپنی فیملی کے, تو ان کو پرابلم یہ ہوتا ہے کہ میں اپنی فیملی کو سپورٹ نہیں کر پا رہا, اپنے پیرنٹس کو سپورٹ نہیں کر پا رہا. اس طرح کی یہ ساری چیزیں جو ہے ان کو گلٹی کانشیس فیل کراتی ہیں اور وہ مینٹل النس کی طرف چلے جاتے ہیں. اس کے علاوہ بھی اور بھی کازز ہیں. ایک تو سب سے زیادہ جو ہے وہ ہے چائلڈ ابیوز. آپ نے دیکھا ہوگا چائلڈ ابیوز آج کل بہت کامن ہے. اس میں ایک اور اس کی مثال یہ
یہ ہے کہ جیسے بلی کرنا, فیملی میں بلی کرنا, کالجز میں, اسکولز میں, اور ایون کے بڑے لوگوں کو آفیسز میں, تو یہ بلی کرنے کی وجہ سے بھی لوگ جو ہے زیادہ تر کمپلیکس کا شکار ہوتے ہیں, آئسولیٹ کر لیتے ہیں اور ان کو مینٹل النیسز ہوتی ہیں. اس کے علاوہ جو بہت اہم ہے, جو کہ اس کو ہم کہتے ہیں کہ پیرنٹنگ اسٹائل. پیرنٹنگ اسٹائل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو پیرنٹس ہیں اس کا جو لائف اسٹائل ہوتا ہے, جس طرح سے وہ اپنے بچوں کو پال رہے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل, اگر وہ بہت زیادہ ڈومینیٹنگ ہے, بہت زیادہ جو ہے وہ اتھارٹی کی ہے کہ انہوں نے جو کہہ دیا وہی کرنا ہے, تو بچوں کے اندر پیسیو ایگریشن ہو جاتی ہے. پیسیو ایگریشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اس وقت تو وہ چیز برداشت کر لی, لیکن اس کے بعد اس کا غصہ, اس کا ریئیکشن جو ہے وہ کسی اور صورت میں نکالتے ہیں, جیسے اپنے دوستوں پہ, اپنے کولیگز پہ, اس کے علاوہ اپنے بچوں پہ, اپنے سامان پھینکنے پہ, کسی بھی طرح سے مطلب ہر طرح سے وہ اپنا ریئیکشن شو کرتے ہیں, اس وقت نہیں بعد میں. جیسے آپ نے ساری ریزن بتائی ڈاکٹر صاحب, جیسے آپ نے بڑی ڈیٹیل میں ساری ریزن بتائیں, اصل ریزن جو میں آپ سے ایک اور جاننا چاہوں گا کہ پوری دنیا میں اس کو ایک ڈیزیز کے طور پہ لیا جاتا ہے اور اس کو ایک پراپرلی ہر طرح سے لوگ اسے کنسلٹ کرتے ہیں سائیکائٹرسٹ کے ساتھ, ڈاکٹر کے ساتھ. انفارچونیٹلی ہمارے جو ٹینڈنسی دیکھی گئی ہے کلچر کے اندر, اس کو سب سے کم امپورٹنس دی جاتی ہے. چاہے فیملی کے اندر بات کریں یا جنیرک بھی ہم دیکھتے ہیں, تو اس کو ایک ٹیبو کے طور پہ لیا جاتا ہے, اسے اوائڈ کیا جاتا ہے. تو اس حوالے سے کیا کیا ایسے میئر لینے چاہیے, کیا کیا اویئرنیس کے پوائنٹ آف ویو سے آپ سمجھتے ہو کہ اس کو کس ایلیمنٹ کے اوپر. اور ہم نے یہ بھی دیکھا ساتھ سیکنڈلی کہ اگر خدا نخواستہ کسی کے اندر ڈکلیئر ہو جائے یہ چیز, تو اس کو کسی سینٹر پہ, پاگل خانے یا کہیں چھوڑ کے آ جاتے ہیں, اس کو ٹیک کیئر نہیں کیا جاتا. تو اس پہ کیا سٹیپس لینے چاہیے؟ جی بالکل, ہمارے یہاں ایک میتھ یہ ہے کہ اگر کوئی بھی مینٹل ڈس آرڈر کسی کو ہے تو اس کی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ پاگل ہے, یا پھر اس کو جو میڈیسن شروع اگر کر بھی دی گئی تو وہ میڈیسن ساری زندگی اس کے ساتھ رہے گی. سب سے بڑا مسئلہ جو ہے لوگوں کے ساتھ یہ, حالانکہ یہ میتھ ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا پیشنٹ جو ہے, یا آپ خود بھی آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ آپ ڈپریشن کی طرف جا رہے ہیں, تو آپ اس کے دو طریقہ کار ہیں. یا تو آپ میڈیسنس میں جائیں, اس کے لیے آپ کو اپنے ڈاکٹر کے پاس جانا ہوگا, وہ آپ کو ڈائگنوز کرے گا, اور جب وہ ڈائگنوز کرتے گا تو پراپر آپ کو سائیکیٹرسٹ کے پاس بھیجے گا. سائیکیٹرسٹ کا کام ہوتا ہے کہ وہ میڈیسن بھی دیتا ہے اور ساتھ میں آپ کے تھراپی بھی دیتا ہے. یا پھر اگر آپ کو میڈیسن کی ضرورت نہیں ہے تو وہ آپ کو سائیکالوجسٹ پاس ریفر کرے گا. سائیکالوجسٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ صرف آپ کو ٹاک تھراپی, بیہیویئر تھراپی, کوگنیٹیو کاؤنسلنگ آپ کی, آپ کی فیملی کی وہ کرے گا, اور اسی پر جو ہے وہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے. اچھا, یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ میڈیسنز بھی ہیں تو اس میں یہ ہے کہ آپ تھوڑے عرصے کے بعد ڈاکٹر اس کو ٹیپر آف کرتا جاتا ہے اور آپ نارمل لائف میں آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ, ساتھ ہی موجود رہیے. بہت سی اہم چیزیں آپ نے ہمارے اس پلیٹ فارم کے توسط سے ویوز تک پہنچائی ہے. ابھی ہمیں شو میں ایک بریک شامل کرنی ہے, ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے, اسی موضوع پر مزید بھی گفتگو کریں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد ایک بار پھر سے گڈ مارننگ پبلک میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ڈپریشن, انزائٹی اینڈ سٹریس بہت زیادہ انٹینسیفائی کرتے جا رہے ہیں ہماری اس معاشرے میں, پاکستانی معاشرے کی اگر ہم بات کریں. ڈاکٹر شبانہ ناز سے ہم اب یہ جاننا چاہیں گے. ڈاکٹر صاحبہ, بہت سے ایشوز آپ نے بتائے, ریزنز بھی ہم نے ڈسکس کر لیے, اب ہم نے ان کو سارٹ آؤٹ کرنا ہے, ان کے سولوشن کی طرف جانا ہے. واٹ ڈو یو تھنک, کاؤنسلنگ کرنی ہے, اسکولوں میں اویئرنیس پہنچانی ہے, انسٹیٹیوٹس کو ٹارگیٹ کرنا ہے, مختلف سیکٹرز کو ٹارگیٹ کرنا ہے, یا کیا کرنا ہے, کیا چیز ہونی چاہیے جس سے ہم مکمل بھی اگر قابو نہ پا سکیں بٹ سم ہاؤ ان چیزوں کو کنٹرول تو کر سکیں؟ دیر شوڈ بی سم وے نا. جی بالکل, اس میں بیسک تو سب سے امپورٹنٹ چیز جو شروع ہوتی ہے وہ ہمارے گھر سے شروع ہوتی ہے. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری فیملی ڈسٹرب ہے, ہمارے بچے ڈسٹرب ہیں, تو سب سے اہم چیز آتی ہے آپ کی فیملی. شروع کرنا ہے آپ نے اپنی فیملی سے, اپنے بچوں سے. تو اگر آپ پیرنٹس ہیں اور آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کا بچہ اس پرابلم میں جا رہا ہے, تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے آپ اپنے بچے کو ٹائم دیں, آپ اپنے بچے کو وہ چیزیں پرووائڈ کریں جس چیزوں کی وجہ سے ان کو ڈپریشن ہے. پر سپوز اگر وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کا بیہیویئر ایسا ہے جس کی وجہ سے بچہ آپ سے دور ہو رہا ہے, آپ اپنے گھر کے ماحول کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. اور سیکنڈ چیز یہ ہے کہ اگر ہم جا رہے ہیں ان امپلائمنٹ کی وجہ سے, تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنے چھوٹے چھوٹے بزنسز یا کچھ اس طرح کے کام کرنے میں کوئی آر یا شرم نہ محسوس کریں. اچھا, یہ تو وہ چیزیں ہیں جو سلوشن ہے ہم بتا رہے ہیں, لیکن اس کو کس طرح روکا جائے؟ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ہمیں اویئرنیس کا ہونا بہت ضروری ہے. اویئرنیس کے لیے اسکولز میں چھوٹے چھوٹے سیشنز ہونے چاہیے, اور اسپیشلی ٹیچرز کے لیے کہ وہ یہ نوٹ ڈاؤن کریں کہ کس بچے کو کیا پرابلم ہو رہا ہے.
सेकंड, पेरेंट्स मीटिंग्स होनी चाहिए जिसमें पेरेंट्स को ये पता होना चाहिए कि कौन सी ऐसी चीजें हैं जब आपके बिहेवियर चेंज, आपकी थॉट्स, आपके इमोशन, आपके परसेप्शन में चेंजेस आ रही हैं तो आपको फौरन अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना है। तो जब तक आपको अवेयरनेस नहीं होगी तो आप ऑटोमेटिकली आप उसको जस्टिफाई नहीं कर सकेंगे कि आप डिप्रेशन में है या आपको नॉर्मल प्रॉब्लम है। वैसे तो नॉर्मल अगर आपको कोई उदासी परेशानी होती है वो तो एक ह्यूमन बीइंग की नेचर है, और गवर्नमेंट को भी चाहिए कि अपने इस तरह से ऐसे सेक्टर्स कायम करे जहां पे ऐसे लोगों को फैसिलिटेट किया जाए, ऐसे इदारे हो जहां पे काउंसलिंग का इंतजाम किया। डॉक्टर साहब, आप नहीं समझती कि सबसे बड़ी रीजन जो इसके अंदर बनती है वो हमारा फैमिली स्ट्रक्चर का चेंज होना है? जो ज्वाइंट फैमिली सिस्टम था अब वो चेंज हो चुका, फिर आजकल जिस तरह की एक्टिविटीज हमारी बड़ों की खासतौर पे बात करें काफी चेंज हो चुकी हैं, जैसे मीडिया, सोशल मीडिया और दूसरी एक्टिविटीज में काफी सब हर बंदा इंडिविजुअल लेवल के ऊपर इंडल्ज हो गया है। तो आपको नहीं लगता कि ये सारे फैक्टर्स इस सारी चीजों के कॉस्ट को इंक्रीज कर दिया, क्रीप अप कर दिया काफी ज्यादा? देखिए ये तो आपकी बात ठीक है, लेकिन ये वो चीजें हैं कि जिनको हम अभी फिलहाल तो चेंज नहीं कर सकते। अब हमें उस पर काम करना है जो हमारे पास मौजूद है। ज्वाइंट फैमिली सिस्टम अब तकरीबन खत्म होता जा रहा है क्योंकि लाइफ स्टाइल में इतनी चेंजेस आ गई हैं, लेकिन फिर भी हमें चाहिए, बिल्कुल आपकी बात सही है, हमें कुछ वक्त जो है अपने बड़ों के साथ गुजारना, अपनी फैमिली के साथ हमारी सोशल गैदरिंग्स होनी चाहिए। हर बार मैं आप लोगों के चैनल से भी ये कहती हूँ कि देखें हेल्थ का मतलब क्या है। हेल्थ का मतलब है सोशल हेल्थ, स्पिरिचुअल हेल्थ, मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ, और सोशल हेल्थ जो है इट्स अ पार्ट ऑफ हेल्थ। तो आपने अपनी सोशल हेल्थ का मुराद आपने अपनी फैमिली के साथ इंटरेक्शन रखना है, अपने बड़ों की सोबत में बैठना है। स्पिरिचुअल आपको अपने मजहब की तालीम होनी चाहिए, आपको अपनी नमाज, रोजा और अपने मजहब से आप, ताकि आपको कनात आए, आपको ये सेंस आए कि किस तरह हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना है। अगर हमारे पास कोई कमी भी है तो हमें मायूसी नहीं करनी। तो ये सारी चीजें जो है हमारी हेल्थ का पार्ट है। तो ऑफ कोर्स ये सारी चीजें हमें कौन सिखाएगा? हमारे बड़े सिखाएंगे। अगर हम अपनी फैमिली के साथ बैठते हैं तो ये बड़े इजीली बच्चे डाइजेस्ट कर रहे होते हैं ना, कि उनके पेरेंट्स जो कर रहे हैं, उनके दादा दादी, नाना नानी, चाचा चाची, ये सारी चीजें कर रहे होते हैं, तो ऑटोमेटिकली बच्चे वो चीजें देख रहे होते हैं। बिल्कुल ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया। डॉना नाज हमारे साथ शो में मौजूद थी। व्यूअर्स, अभी हम एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुशामदीद कहेंगे। व्यूअर्स, एक वक्त था जब हमारे मुल्क के नामवर जो टॉप ब्रांड्स थे, जो टॉप डिज़ाइनर थे, वो अपने ब्रांड की प्रमोशन के लिए, अपने ब्रांड के शूट के लिए टॉप की मॉडल्स, टॉप के एक्टर्स और एक्ट्रेसेस का इंतखाब करते थे। बट अब ये चीज़ बहुत पीछे रह गई, और अगर हम देखें तो आजकल सिर्फ हमें इन्फ्लुएंसर्स, और इन्फ्लुएंसर्स से ज़्यादा अगर हम कह लें इरफान, टिकटॉकर्स का राज ही नजर आता है। तो और भाई वो इतना अच्छा खासा चार्ज करते हैं, मुझे तो थोड़े दिन पहले पता लगा है पोस्ट लगाने का, एक ब्रांड शूट का, और कहते हैं हम स्टोरी लगाएंगे तो फिर इतना चार्ज करते हैं। ऑब्वियसली मेरे माइंड में पहली चीज ये आई कि शायद वो कम चार्ज करते हैं, नो नॉट एट ऑल, ये आपकी गलतफहमी है, भूल है। बट एनीवेज, इसी सूरत हाल में मैंने बहुत से सेलिब्रिटीज, एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस को देखा है जो बहुत ज्यादा जेलस भी होते हैं कि भाई ये लोग कौन है, रातों रात एवं से कोई इनकी एक वीडियो वायरल होती है और ट्रेंडिंग में आ जाते हैं और इन्होंने हमारी जगह ले ली, इनकी तो कोई पीछे एफर्ट्स है ही नहीं, हम तो इतने सालों से लगे हुए। जेलसी वाला फैक्टर भी हम देख रहे हैं। एनीवेज, इस वक्त हमारे साथ फैशन डिजाइनर हिना सलमान हमें शो में ज्वाइन करिए। थैंक यू सो मच हिना, गुड मॉर्निंग। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी हियर। आपको भी बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। और इट्स वाज अ वेरी नाइस टॉपिक, बिकॉज ये ऐसा टॉपिक है व्हिच हैज नॉट नेवर बीन डिस्कस्ड, और होना चाहिए। ओवरनाइट फेम तो ये तो सबकी अपनी अपनी फेट होती है, बट बात ये है कि इन्फ्लुएंसर्स, वो लोग टीवी स्क्रीन में हमेशा से टीवी स्क्रीन के रहते थे, इन होते थे, वो आजकल आउट होके अब सोशल मीडिया ने उनको ओवरकम कर लिया है। और सोशल मीडिया में सबसे बड़ी बात है टिकटॉकर्स हो गए, इन्फ्लुएंसर्स हो गए। हाँ, वैसे क्या रीजन है? यही मेरा सवाल होने वाला था कि जो टॉप के ब्रांड्स हैं या टॉप के डिजाइनर्स हैं वो क्यों टिकटॉकर्स की तरफ जा रहे हैं? बिकॉज़ उनकी एंगेजमेंट अच्छी है, उनकी एंगेजमेंट अच्छी है, उनकी फॉलोइंग अच्छी है, वो मैसेज में पॉपुलर हैं, लोग टीवी के बंदे को कम जानते हैं और टिकटॉकर को ज्यादा जानते हैं। एंड रिसेंटली, कैन यू इमेजिन रुमा, आई वाज लाइक अटेंडिंग अ मीटिंग इन गवर्नर हाउस, उसमें उन्होंने सारे इन्फ्लुएंसर्स को बुलाया हुआ था। अच्छा, फेसबुक सबसे टॉप पे टिकटॉकर्स थे, अच्छा, हाँ, फिर आ गया था इंस्टाग्राम वाले, फिर फेसबुक वाले, फिर अखबार उस तरफ। ठीक, ओके, या सो दिस शुड नॉट बी द वे, बिकॉज ठीक है उनको एक एंगेजमेंट रीच मिल रही है, बट दिस डज नॉट मीन कि आप एक मेन चीज को इतना टोटल इग्नोर करें। मैं मेरा पर्सपेक्टिव इसमें इस तरह है, जैसे हम थोड़ा सा इसको अगर हम डिस्कस करें डिटेल में, तो एक्टर्स को चलो समझ आता है उसने कितने साल काम सीखा, उसको
ان کا یہ پوائنٹ آف ویو بالکل ٹک ٹاکر کے اوپر یہ ٹھیک وہ بات کرتے ہیں کہ انہوں نے ایکٹنگ سیکھی نہیں ہے, 10 سیکنڈ یا 12 سیکنڈ کا یہ کلپ ہے اس کے اوپر یہ ایکٹ کرتے ہیں, ہم نے اتنے سال کی محنت کی, وہ تو ٹھیک ہے. اب جہاں تک ماڈلنگ کی بات کرتے ہیں تو ماڈلنگ کے لحاظ سے آئی گیس کہ یہ سب کے لیے پلیٹ فارم اوپن ہوتا ہے, میدان ہے, کھلا ہے, آپ ٹرائی کریں. تو اچھا یہ تو اس میں یہ بھی ہے کہ اٹس اے گڈ پلیٹ فارم بیکاز جو لوگوں کا ٹیلنٹ چھپا ہوا تھا وچ کی ناٹ, ہر بندہ ٹی وی کی ریچ میں نہیں ہے, ہر بندہ سوشل میڈیا کی ریچ میں نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن یہ ایک ایپ آیا, سب نے گھر میں بیٹھ کے اپنے آپ کو ایسی ایسی ماڈل سامنے آئی, ایسی ایسی انفلوئنسر سامنے آئی, وی ہیو ہر بندہ ماڈل بنا, ہر بندہ ماڈل بنا, لیکن پیپل ہو ہیو, وہی لوگ ہیں نا کہ 10 میں سے اگر کوئی 5 بہتر ہیں تو ان کے نام ہمارے آج بھی ہمیں پتا ہے کہ ٹک ٹاکر کون ہے. برانڈ کی پروموشن کے لیے اب ٹک ٹاک میں نے ابھی تک کوئی نہیں ہائر کیا, سیریسلی نہیں ہائر کیا, سیریسلی نہیں ہائر یہ کیا. اچھی بات ہے. کیوں ویسے آپ نے کیوں نہیں کیا, واٹس دا ریزن؟ I think because my brand is not popular into masses. It has a niche target audience. Right. So the target audience is niche. It's like وہ لوگ جن کو masses میں کام کرنے کا ہے, جو چاہتے ہیں کہ اپنے برانڈ کو, ان کی پرائس رینج اس طرح کی ہے اور میسز میں وہ پروموٹ کرتے ہیں, تو دے شوڈ ہائر دیم. اچھا, ایکٹنگ میں نے دیکھا تھا کہ کسی بھی فیمیل ایکٹرس کو جب وہ کاسٹ کرتے تھے اپنے پلے کے لیے تو اس کی ریچ دیکھتے تھے کتنی زیادہ اس کی ہے, تاکہ اس کے پلے کی بھی اتنی ویورشپ ہوگی. تو آپ آڈینس کا اب وہ سارے کا سارا یہ ٹک ٹاکرز اس کو کراس کر گئے. آپ کو پتا ہے کہ آپ کہیں بھی اگر ٹو بی آنیسٹ, آئی ایم بی ویری آنیسٹ ود یو, بیکاز ابھی کسی اگر آپ جاب انٹرویو دے رہا, ہاؤ مینی فالوورز ڈو یو ہیو, آئی واز لائک ریئلی, لائک یو نو یہ چیز بہت فالوورز میٹر کر رہے ہیں, پی آر اور ایون میڈیا, پی آر, فیشن, یو نو ہاؤ مینی فالوورز ڈو یو ہیو, پیپل لائک اب تو کلائنٹ کو بھی اتنا پتا ہے کہ فالوئنگ کتنی ہے آپ کی. اچھا, گورنر ہاؤس کی بات کی نا, اس پہ میں تھوڑا سا ایک معاملہ ریکال کر لوں. کچھ عرصہ پہلے ہمارے جو گورنر صاحب ہیں اینڈ ہز مسز آلسو, وہ انفلوئنسرز کو اور اسپیشلی ٹک ٹاکرز کو بہت زیادہ فالو کرتے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو تو 1 سال پہلے انہوں نے ٹک ٹاکرز کو گورنر ہاؤس میں بلا کے میٹ, میں اسی فورم پہ میں تھی, اور کرٹیسزم بہت زیادہ ہوا تھا. اور ابھی ہم دیکھ لیں تو ٹک ٹاکرز کی جب شادیاں ہوتی ہیں, ریسنٹلی بھی ایک بہت بڑی شادی ہوئی ہے, وہ چیف گیسٹ تھے. سو ٹھیک ہے, بٹ اس میں میرے خیال میں جو آپ کے مین لوگ ہیں جن کی بہت سالوں کی ایفرٹس ہیں, آپ کو ان کو اگنور نہیں کرنا چاہیے, ان کو بھی ٹارگیٹ کریں. ٹھیک ہے, یہ بھی بہت اچھا کچھ کر رہے ہیں, بٹ صرف ان لوگوں کو کرنا اور ایک بالکل وہ جو کیٹیگری ہے اس کو آپ پیچھے چھوڑ دیں جن کی سالوں کی محنت ہے, تو یہ بالکل بھی ٹھیک نہیں. بٹ اینی ویز, میرا سوال ابھی آپ سے یہ ہونے والا تھا کہ میں نے بہت سی ماڈلز, بہت سے ایکٹرز, بہت سی ایکٹریسز جو میرے کانٹیکٹ میں ہیں, ان کو کرٹیسائز کرتے دیکھا ہے ٹک ٹاکرز کو. پہلے وہ کرٹیسائز کرتے تھے, جب انہوں نے دیکھا یار ان کی انگیجمنٹ, ان کے فالوورز بہت اچھے ہیں, اور انہوں نے وہ بڑی ہمارے اس میں آپ بھی بہت سے لوگوں کو جانتی ہیں, سو پہلے وہ کرٹیسائز کرتی تھیں اور اب وہ ان کے ساتھ کہتی ہیں ہم ان سے شاؤٹ آؤٹ دلوا دیں, اور وہ ان کے ساتھ کام کرتی ہیں, ویڈیوز بناتی ہیں, اور اب ان لوگوں نے خود بھی ٹک ٹاک اور یہ اسنیک اور یہ لائکی پر آ گئی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے, یعنی ان کو اب کیا چیز اٹریکٹ کر رہی ہے, دا منی اور دا فیم؟ اٹس منی, اٹس فیم, اٹس لائک یو نو ون شاؤٹ آؤٹ دے آر چارجنگ اراؤنڈ 1.5 لاکھ 2 لاکھ فار ون شاؤٹ آؤٹ, اور فار ون ڈریس آئی تھنک مور دین دیٹ. اور ہم ماڈلس کو وی یوز ٹو پے لائک اے ویری لیس اماؤنٹ, لائک اراؤنڈ 10 to 15K فار ون آؤٹ فٹ. اینڈ کیونکہ اگر آپ نے اپنا سوشل میڈیا, کیونکہ اب کام ہے سب سوشل میڈیا کا, اب کیونکہ کووڈ کی وجہ سے نو بڈی از گوئنگ ٹو دا آؤٹ لیٹس اینڈ جسٹ پرچیزنگ اینی تھنگ, ایوری تھنگ از آن لائن. سو یہ آن لائن پلیٹ فارم آیا, اور یہ کووڈ کے دنوں میں یہ ایپ جو ہے پاپولر ہوئی ہے سب سے زیادہ, ٹک ٹاک. اور جو لوگ نہیں بناتے تھے, اب آپ دیکھیں بڑی بڑی ایکٹریس, نیلم منیر دیکھ لیں, ثنا فخر دیکھ لیں, they are very good friends of mine but they are using this app. Why? Because reach زیادہ ہے. جو لوگ جو اب دیکھ گوگل پہ لکھ کے جاتے تھے, اب وہ ٹک ٹاک اسکرول کرتے ہوتے ہیں, ان کو آ جاتا ہے. ٹک ٹاک میں آپ کو یہ تو نہیں نا کہ you have to pay, it's a free app. نہیں, لیکن آپ کو اس سے فائدے بہت ہوتے ہیں, اور اگر اسنیک یا لائک ہی دیکھیں تو اس سے لوگوں کو ارننگ بھی ہوتی ہے. اسنیک ویڈیو پہ تو ارننگ بہت ہے. اس میں سب سے امپورٹنٹ جو چیز مجھے اس میں نظر آ رہی ہے, اس کا نقصان کہہ لیں ہم, ڈس ایڈوانٹیج سب سے بڑا یہ ہے کہ آپ کی کوالٹی ہیمپر ہو رہی ہے. آپ کی کوالٹی اس طرح ہوگا کہ نہیں, میرے خیال میں کوالٹی وہ تو ہو رہی ہے, بٹ سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, مجھے لگتا ہے جب برانڈ جن کو ٹارگیٹ کر کے کوئی کام کرواتے ہیں, پھر وہاں پر انہوں نے اپنے حساب سے کروانا ہوتا ہے, تب کوالٹی. میرا کوسچن اس طرح میں فریم کرنا چاہ رہا تھا, کوالٹی اس طرح ہیمپر ہو رہی ہے کہ اگر لیٹس اسیوم کسی نے فالوور, اب تو مجھے پتا چلا پرچیز ہو رہے ہیں اور اس طرح آپ بنا رہے ہو, کسی کے پاس کوالٹی نہیں ہے, اگر نمبر آپ کا جو پیرامیٹر یہ ہے کہ اس کے اتنے زیادہ فالوور ہوں گے تو وہ سب سے بہتر ہے. تو اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ کا کوئی ایکٹر یا ماڈل یا ٹک ٹاکر کوئی جس کے فالوورز آپ کی کوالٹی نہیں لاتا, فالوورز آپ کی کوالٹی کبھی بھی نہیں لاتا. I myself is a brand but I haven't ever ابھی تک میں نے ٹارگیٹ نہیں کیا ٹک ٹاکرز کو.
آپ کو کوالٹی آپ کی یو نو آپ کا سٹلنس لاتا ہے, آپ کا وے آف برانڈ, the image you portray. یہ امیج آپ کو پتا ہے اس میں 2 طرح کے لوگ ہیں, ایک تو ان کو ٹارگٹ کرتے ہیں, ایک ان کو کہتے ہیں ان کو سراہتے ہیں, جیسے یو نو. اور I am not criticizing any of the TikToker, but the point is that my brand, I will talk about my thing, my brand does not you know is into masses. I cater a very different target audience, اور مجھے پتا ہے کہ میں نے اپنی target audience کے لیے کس طرح کی چیز, کس طرح کا امیج لے کر آنا ہے. لیکن وہی بات ہے نا کہ میلے کی ریس کے اندر ریس, you know, you need to be مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہر چیز کا نا ایک وقت ہوتا ہے, اس کا بھی ایک وقت ہے, اور جس کا جتنا مطلب یہ بہت شارٹ سپین میں یہ چیزیں اوپر آئی ہیں نا, ان کا لائف ڈیوریشن بھی, ان کا چیزیں بھی ویسی ہوگی. اس میں ایسی میں مثال دوں گا کہ لیٹس اسیوم کوئی ایکٹر ہے جو سب سے ٹاپ نوچ بیسٹ ایکٹر ہے, وہ اگر انسٹاگرام پہ ہے یا لیٹس وہ ٹک ٹاک پہ بھی آ جاتا ہے, اس کے فالوور نہیں ہوتے, تو ڈزنٹ مین کہ وہ بیسٹ نہیں ہے. بیسٹ تو اس نے اپنے سالوں سال کے کام کے ساتھ سب کو بتا دیا ہے. تو اس میں آپ نے جو ہم نے جو کوانٹٹی کا, جو فالوور کا جو نمبر کا ہے نا گیم, ساری اس نے ساری خراب کر دی ہے. دیکھیں ٹی وی کے اوپر جو لوگ ایکٹرز کام کرتے ہیں ان کو کتنے کتنے سال لگ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اور پھر ان کو جا کے لوگوں کو پہچاننا شروع کرتے ہیں. اور وہ بھی اب تو ٹیلی ویژن بھی اتنا سیچوریٹ ہو چکا ہوا ہے کہ ہر ٹیلی ویژن پہ کوئی نہ کوئی بیٹھا ہوا ہے. یہ ایپ کے اندر لوگوں کے فیسز پہچانے گئے ہیں, بہت زیادہ پہچانے گئے ہیں. لائک ایک ایونٹ پہ آئی واز دیئر اینڈ مجھے کہتا آپ کو پتہ یہ کون ہے, میں نے کہا نہیں, آپ نے اس کا پکچر نہیں کھنچوائی, میں نے کہا نہیں شاید مجھے جنرل کا ٹکٹ نہیں ملے گا, پکچر نہیں کھنچوائی. وہ کوئی ٹک ٹاکر تھی تو بس لوگ کھنچوا رہے تھے, سیلیبریٹی تھی. حالانکہ ہم بھی میڈیا پرسنل ہیں, ہم لوگ کام, ہمارا کام ڈفرینٹ ہے, ہمارا یونرا ڈفرینٹ ہے. اور میرے خیال میں یہ دس از the more decent work. I think yes, this is the most elegant. Yeah. میں بالکل بھی کرٹیسائز نہیں کر رہی, بہت اچھے لوگ ہیں جو بہت اچھا اس میں بھی کام کر رہے ہیں, ان کے کانٹینٹ بھی اچھے ہیں, لیکن پھر جو محنت ہے, جو کام ہے, جو جینوئن کام ہے, آپ ایک برانڈ رن کر رہی ہیں, اتنی سالوں کی محنت ہے, اور آپ ڈفرینٹ انوویشن لا رہی ہیں, اتنے ڈیزائن, آپ کی آڈینس, وہ تمام چیزیں اور ہیں. آپ کا کمپیریزن میرے خیال میں کرنا بھی نہیں چاہیے, نہ آپ کا بنتا ہے نہ کسی اور کا بنتا ہے جو پراپر کام کر رہا ہے. ان کو ان کی جگہ پہ رکھنا چاہیے. ہاں, اگر آپ اب ان کو ان کی اینٹی کے طور پہ آپ ڈفرنٹ کموڈیٹی کے طور پہ لیں تو پھر ٹھیک ہے, لیکن جو وہ کھچڑی بن گئی ہے نا, کمپیریزن نہیں بنتا. آپ دیکھیں اوور نائٹ فیم کس کو ملی ہے, دیانیر اوور نائٹ فیم, it was a TikTok. اور کیا تھا, it was like TikTok اور اوور نائٹ فیم ملی ہے. اس کے علاوہ بہت قول آفتاب جو ابھی جنہوں نے علی ذیشان کا بھی جو سارا اٹائر پہن کے ان کی ویڈنگ ہوئی ہے, it was a big wedding, it couldn't be that big wedding, but اس کو جو اٹائر دیا, جو سارا دیا, دیکھیں برانڈ نے اپنی آڈینس کھینچ لی, انہوں نے اپنی فیم کر لی, ٹک ٹاک سے وہ زیادہ, اور ان کا کام اسی سے ایک کنیکٹڈ ہے کہ وہ کسی نے اپروچ کیا کہ کرکٹرز چاہیے, تو کرکٹرز نے جو اماؤنٹ بتائی وہ اوبیسلی تھوڑی سی زیادہ تھی. تو اس کے بعد انہوں نے مجھے تھوڑے ٹائم کے بعد کہا یار اس کاسٹ کے اندر نا ہمیں فیمس سارے ٹک ٹاکر مل گئے. میں ان سے اگلی بات کی, میں نے کہا آپ کرکٹر کا کمپیریزن, یہی میں بات کر رہی ہوں, آپ ان کو ان کی جگہ پہ رکھیں, ان کو پروموٹ بھی کریں, ان سے شوٹ بھی کروائیں, بٹ دیر شوڈ بی نو کمپیریزن. ایک بندہ اتنا اچھا کام کر رہا ہے, اس کے پیچھے اتنی محنت ہے, وہ پراپر ایک کام کر رہا ہے, اس کا کام لوگوں کو نظر آتا ہے. اور ایک ٹک ٹاک آپ نے بس ایسے کر کے ایک ویڈیو بنائی, اشکے مشکے تھوڑے سے کیے, تھوڑا سا ایڈ کر لیا, اور اس کے بعد آڈینس ہی سلیکشن جو کر رہے ہیں وہ لوگ بھی غلط ہے نا, کہ جو برانڈ اصل میں وہ میرے خیال میں دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے برانڈ کی پروموشن اتنے لوگوں سے, مطلب ہمارا برانڈ اتنی کیسے آ جائے گا. بٹ اینی ویز یہ بتائیں کہ کام ٹھیک ہے ویسے, ٹو بی ویری آنیسٹ, لائک جو ٹاپ کے ہمارے ڈیزائنرز ہیں یا برانڈز ہیں, وہ ان لوگوں سے شوٹ کروا دیں, از اٹ اوکے؟ somehow to some extent. I think everyone should be given an opportunity. ان کا ٹائم ہے, اور کہتے ہیں نا کہ ہر کسی کا ٹائم آئے گا, تو لیٹ اٹ بی لائک دیٹ, لیٹ اٹ بی, دیکھتے کہ ان کی کیا ہوتا ہے, کیا ان کا اینڈنگ ہوتا ہے. اول تو یہ جب بھی آپ ایپ بلاک کر دیتے ہیں تو پھر ایک کیوس مچ جاتا ہے نیوز پیپرز میں کہ انہوں نے ایپ, کیونکہ اس میں کیسز ہوئے تھے, اس میں کچھ بچوں کے ڈیتھس بھی ہوئی تھیں, کوئی گنز کے ساتھ, اور کوئی ابھی تک ہو رہی ہے, ابھی کراچی میں ریسنٹلی پرسوں واقعہ ہوا. تو یو نو, تو ایپ ہے, اب یہ ہے کہ اس کا یوز کیا کرنا ہے اور اس کو ابیوز کیا کرنا ہے. اس کے یوز اور ابیوز تو الگ الگ ہیں لوگوں پہ ہے, بٹ اف اٹس ان اے گڈ وے, اف اٹس ان پروموشنل وے, کوئی پازیٹیو چینج لا رہا ہے سوسائٹی میں, تو وائی ناٹ. بٹ انفارچونیٹلی ہم نے دیکھا کہ 80%, جو اگر میں اس کو سٹیٹس کی بیس بات کروں تو جب بین بھی کی گئی تھی یہ تھا کہ 80% اس کا مس یوز کیا جا رہا ہے. ہم لوگ یہی ڈیٹرمن نہیں کر پاتے کہ کس کا یوز ہے کیا, اور اس کا آبجیکٹیو کیا لینا ہے ہم نے. ہم اس کے طرف, اگر وہ کلپ کسی ایک کا وائرل ہوا ہے 10-12 سیکنڈ کا,
ٹھیک ہے وہ دنا نیر کی بات کرو, سب نے ہی ٹرائی کی کہ شاید ہمارا بھی ہو جائے, تو وہ ایک لک کی نہیں, چیز میرے ہے. خیال میں یہ لک کی بات ہوتی ہے, اور کوئی چیز جو کلک کر جاتی ہے. اب آپ جتنی مرضی کوشش, بہت سے ٹک ٹاکرز ہیں 2-2 3 سال ہو گئے ہیں, بٹ وہ لوگوں کی نظروں میں اس طرح سے نہیں, دنا نیر کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا. وہ ٹھیک ہے بات, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کانسیپٹ اس کا نہیں تھا, لیکن آپ کی ایٹ لیسٹ کسی بھی کام کے پیچھے ایک موٹیو ہونا چاہیے, کوئی کانسیپٹ ہونا چاہیے, کوئی لاجک اس کے پیچھے ہونی چاہیے, پھر ہی آپ کو اٹریکٹ کرتی ہے نا. اچھا ویسے یہ بتائیں آپ, کیونکہ اس انڈسٹری میں بہت دیر سے کام کر رہی ہیں, جو سب سے مہنگا ابھی تک آپ نے ٹک ٹاک کے ذریعے شوٹ دیکھا ہے, ٹک ٹاکرز کے ذریعے انفیکٹ, تو وہ کوئی اماؤنٹ ہے کہ نظر میں کہ پتا ہو کہ کتنے میں یہ شوٹ ہوا, کتنا چارج کیا ایک ٹک ٹاکر نے سب سے مہنگا؟ ٹک ٹاکر نے تو I know someone who charged around 2.5. Oh my God. Yeah. For the entire, پوری ان کی کیمپین کے لیے, اور وہ کیمپین باقی ان کی چلی ہے. ابھی تو وہ جیسے جنت مرزا ہے وہ تو مووی بھی کر رہی ہیں, جنت مرزا مووی کر رہی ہے, پر جنت مرزا کو تھریٹس بھی تھے, اینڈ شی وینٹ ابراڈ, اس کو پتا ہے بہت, میں پڑھی تھی ان کے بارے میں بھی, اینڈ دین شی کیم بیک اور واٹ ایور. بٹ یہ کہ موویز بھی اب آپ دیکھیں, وہ دنا نیر بھی تو کر رہی ہیں, جو پلے کر رہی ہیں, ہاں ISPR کا کر رہی ہیں. سو لوگوں کو جن کو فائدہ ہوا ہے پازیٹیو وے میں, اٹس گڈ. بٹ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی نسلیں تباہ ہو رہی ہیں, یا لوگ مر رہے ہیں اس سے, یا کوئی مسئلے ہو رہے ہیں, تو دین آئی تھنک یو شوڈ بین. ہاں اچھا, یہ ایک میسج ٹک ٹاکرز کے لیے, اینڈ ٹو آل دا برانڈز جو شوٹ کروا رہے ہیں, اینڈ ٹو دا ماڈلز جو کہ تھوڑے جیلس فیل کر رہی ہیں, one line to all of these. For whom? The TikTokers and the brands and the models. I think models are the faces of our brands, and we are the one who highlight them, and they are a part of us. We can't live without them. Whatever, it's just brands. Yeah. For the brands, I would say that obviously in the COVID period they have been in a lot of loss, and this is the right time to make the money. So why not if TikTokers are them? For TikTokers, I would say that be calm, be rest. Don't think you are the most prestigious, the most ultimate personalities. But the point is, you have your own place, and جو لوگ میڈیا میں کام کرتے ہیں, جن کی بہت قابل عزت ہے, ان کو عزت دینا سیکھیں. اور بالکل کمپیریزن بالکل نہیں بنا. تھینک یو سو مچ ہنا, اتنا خوبصورت آپ کی اینڈنگ تو بہت ہی خوبصورت تھی. بہت شکریہ ہنا نے ہمارے ساتھ ہمارے شو کے لیے وقت نکالا. ویورز, اسی کے ساتھ ہی ہمارا آج کا شو اپنے اختتام کو پہنچا. آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.